काश कोई रिक्शा मिल जाता और चंद कदमों के बाद ऐसे सवारी मिल गई थी। पहले वो रास्ते में एक लेडी डॉक्टर की क्लिनिक पर उतर गई थी, जिसे अपने जख्म की नोयत नहीं मालूम थी। जब अकेली जिंदगी जीनी थी तो अपना पहले से ज्यादा ख्याल रखना था कि अनजान लोगों में गिरना उल्टा नुकसानदेह होता है। इतनी सुबह डॉक्टर नहीं थी। नर्स बार बार इसके जख्म की वजह मालूम कर रही थी। जौहर ने मारा है, इसने हम नहीं गर्दन हिलाई, यही कहो यही क्यों। वो इससे इसका पूरा बायोडाटा मालूम करना चाहती थी। इसने अब भी इकरार में गर्दन हिलाई। अच्छा, मैं क्या जा रही हूँ। मरियम ने अभी भी इनकार नहीं किया था। इसके सवाल इसके लिए आसानी पैदा कर रहे थे, वरना इसने नहीं सोचा था कि जख्म पर डॉक्टर से क्या कहेगी कि कैसे रहे। जख्म बहुत गहरा नहीं है, शुक्र करो। मेरी माना तो वैसे शौहर के पास लौटने की जरूरत भी नहीं है। जालिम दरिंदा, छुरी से बीवी को मारने की कोशिश करते हैं। मरियम चौंक गई। इसने इसे नहीं बताया था कि इसे ये जख्म कैसे आया था। और जो रोज मरीजों को डील करते हुए यकीनन इन्हें जख्म देखकर इसकी नौयत मालूम हो जाती थी। खुशकिस्मत हूँ बच गई। मेरे शौहर भी पहले मुझे मारता था। जिस दिन मैंने इसी की जगह मारा अब नहीं मारता, डरता है कहीं इसी तरह इसका सिर न फाड़ दूं। एक तो तुम पढ़ी लिखी लड़कियां बस जुबान ही चलाती हो, कर भी चलाया करो। अरे डरोगी तो और डराएगा, मर्द होता ही ऐसा है। वो इसे न जाने कौन से सुनहरे पाठ पढ़ा रही थी। मरियम जी भर के बेजार हुई। नर्स इससे हमदर्दी में बोलती रही, डॉक्टर साहिबा तो 9 बजे के बाद आती हैं, लेकिन मैं यहाँ की सबसे काबिल नर्स हूँ। रोज औरतें बच्चे पैदा करने आती हैं। या अल्लाह को इसे चुप करवाए। बात सुने, आप मुझे आपको मोबाइल मिल सकता है। मेरे शौहर ने मोबाइल छीन लिया है, अब घर वालों से रब्ता करना है। नर्स ने चलती जुबान को रोककर लैंडलाइन की तरफ इशारा किया। अगर कोई इसी कमरे में जाकर देखता तो वो इसी गैर मौजूदगी पर से ढूंढने सबसे पहले बस स्टैंड आते। इसे अपनी मंजिल तब्दील करनी थी। इंटरनेट है यहाँ, हाँ कोई कंप्यूटर लगा है, लेकिन वो डॉक्टर साहिबा का है, मैं इस्तेमाल नहीं करने दूंगी। इस नर्स का इतनी सी भी कोशिश करके दिखाना बहुत था, वरना पाकिस्तान में नर्सों से कोशिश करके क्यों नहीं रखना, वो भी किसी मरीज के साथ इंतहाई मौजूद के साथ। क्योंकि पाकिस्तान में शायद 1% ऐसे खुशीनाक नर्सेज हैं। न तो यूँ रवैया होता है कि जैसे डॉक्टर ही वही हो। पर मुझे कहने दे कि डॉक्टर होने के बावजूद भी बिल्कुल करना तो किसी तौर नहीं जचता। मरियम अपनी दवाइयाँ और पर्ची लेती और खड़ी हुई। फिर एक दो कमरों में जाकर वहाँ बैठी, खवातीन से मोबाइल मांगा। एक दिन तो साफ इनकार कर दिया। अब हर कोई मरियम आलम तो नहीं होता जो मांगने पर इनकार न करे। आखिर एक कमरे में बैठी खातून ने अपना स्मार्टफोन इसके हवाले किया। इसने इंटरनेट की मदद से लाहौर जाने वाली बसेस का शेड्यूल चेक किया। हमेशा ड्राइवर से सफर करती थी। अगर इसे देखने जाते तो यकीनन पहले वहीं जाते। इसे दूसरी बस कंपनी से चंद घंटों के बाद बुकिंग करवाई थी। जुकरा के साथ मोबाइल वापस करती वो वेटिंग लाउंज में आ बैठी। जब वो आई थी तब कोई नहीं था। अब हौले हौले मरीज खवातीन आना शुरू हो गई थी। गायनी क्लिनिक था। इसके साथ बैठने वाली जब इससे कोई सवाल पूछे तो इसका दिल चाहता कि इसके मुंह पर टीप सिखा दे। ये औरतें इसको तरफ फजूल क्यों बोलती हैं। वो चुप बैठी थी जब सबकी तवज्जो बार बार भटक कर इसी की तरफ जा रही थी। मरियम को यहाँ बैठकर इंतजार करने का फैसला फजूल लगा। बस अपने जख्म के लिए आई थी, फिर चेकअप के बाद चली जाती। लेकिन यहाँ इसे ढूंढने जाने का डर नहीं था, इसलिए बैठ गई थी। फिर वो पकाओ तरसात लिए बैठी थी। पूछती रही हो पूछना है। ये शादीशुदा औरतें तो बेनतीब बैल की तरह होती हैं। जरा जो बोलते हुए सोचे, बस शादी का लाइसेंस जो बोल दो माफ। मरियम तब भी बैठी थी। फिर आखिरकार इसके जाने का टाइम हो गया था। अब के बाद इसने नकाब लिया था। एक अच्छा खासा दिन था, बहुत चहल पहल थी। अल्लाह का नाम लिए इसने अपना सफ़र शुरू कर दिया। इसके अंदाजे के एन मुताबिक इसके अब्बू और भाई इस्लामाबाद जाने वाली बसों में ढूंढते रहे। इसके जाने के 1 घंटे बाद ही इसके घर छोड़ने का पता चल गया था। वो बसों के शेड्यूल के हिसाब से वहाँ चक्कर लगा रहे थे। जब वो अपनी बस में बैठी तो सामने अब्बू और अली इस्लामाबाद जाने वाली बस में से निकल रहे थे। उसकी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट फैल गई। इसे बीच बाजार यूं भाई बाप के हाथों घिसटते हुए जाना नहीं था। वो अपने बचाव की दुआएं कर रही थी। फिर वहां से चेहरा मोड़ कर गर्दन झुका ली। फिर आखिर बस चल पड़ी थी। जिंदगी का ये बाब भी तमाम हुआ। लाहौर पहुंचकर सबसे पहले बाजार जाना था ताकि पैसों का इंतजाम हो सका और वो अपने रहाइश का इंतजाम करती। वो पहली बार लाहौर आई थी, लेकिन क्योंकि वो सफर की आदी थी और दूसरा अकेली शहर में गुजार रही थी,
اس لیے وہ انجان شہر میں بھی پر اعتماد تھی۔ اس نے ٹیکسی ڈرائیور کو اسے ایسی مارکیٹ لے جانے کو کہا تھا جہاں گولڈ کی سب سے بہترین جابس تھیں۔ اس کے اندازے کے مطابق وہ بڑے دکان والے اس سے ساری ضرورتی رسید مانگ رہے تھے۔ اس نے اپنے نیتا کی تصویر دکھائی، ایک وہ خاشد کے ساتھ بیٹھی تھی، ایک میں پورے خاندان کے ساتھ اور ایک میں اکیلی۔ وہ جڑا چلنا میں اس پر سوچ نظروں سے دیکھتا رہا۔ پھر لاکھوں کا زیور ہے، ہمارے پاس اتنا کیش نہیں ہے۔ یہ میری شاپ اور کیش نہیں، شاید آپ کو مجھ پر یقین نہیں آیا۔ کوئی بات نہیں، میں کہیں اور جا کر بیچ لوں گی۔ اس نے زیادہ سر سمیٹا اور بیگ میں ڈالنا شروع کیا۔ رکے میڈم، ایسا کرے آدھا ابھی بیچ لیں، آدھا بعد میں بیچ دیجیے گا۔ میں آپ کو پہلے بتا چکی ہوں، میرا شوہر کا وہاں افریقہ میں ایکسیڈنٹ ہوا ہے، مجھے ان کے پاس آنا ہے۔ میرے پاس کیش نہیں، وہاں شفٹنگ کرتے ہیں، ہم نے کیش سارا استعمال کر چکے ہیں۔ ہمیں تو امید تھی کہ ہمارا کاروبار وہاں چل نکلے گا، نصیب کی بات اب جمع پونجی بیچ کے کھانی پڑ رہی ہے۔ میری سال سے خاندانی زیورات ہیں، آپ چیک کر چکے ہیں، یہ کوئی آج کل میں نہیں بنے ہوئے۔ مریم عالم اب نیا سے بیان سے نکلی تلوار بن چکی تھی۔ جب اس کے قریب آنے کی کوشش کرتا اپنا نقصان کرتا۔ کہیں ایک رات میں بھی کیوں تبدیل ہوتا ہے، کوئی اور ہوتا ہے نہ ہوتا، مریم عالم تبدیل ہو چکی تھی۔ اسے اب عزت بدار زندگی گزارنی تھی، اس کی وجہ سے سب بھاڑ میں جائیں، اور اس کی زندگی اگر چھوڑ کر سہارا لینا پڑتا تو وہ لیتی، تو بھی شرمندگی نہیں تھی۔ اگر لوگ سچ کو قبول کرنے والے ہوتے تو وہ بتا دیتی، مگر ایک رات میں وہ عام لڑکی سے ایک سمجھدار عورت کا روپ دھار چکی تھی، اور بے وقوف وہ بس چھپے دشمنوں کو پکڑنے کے معاملے تک تھی، جو سامنے آ کر وار کر رہا تھا۔ ان کے لیے تو وہ دو دھاری تلوار تھی، دشمن سامنے دیکھ کر دماغ خوف چل جاتا، اور بچاؤ کا ہر ممکن راستہ سوچتی تھی، اور آج بھی اپنے بچاؤ کے لیے ہر ممکن کوشش کر رہی تھی۔ رونے کے بجائے خود کو پھر سے کھڑا کر رہی تھی۔ اب وہ کسی پر بھی اعتبار نہیں کر سکتی تھی، اس دکاندار پر بھی نہیں کہ وہ باقی زیور بعد میں بیچنے آتی۔ اگر اس دوران پولیس کو اس کے بارے میں بتا دیتا تو، اور جب حاشی سے طلاق گئی تھی تب یقیناً اس کا نام بھی اس کیس میں پھر سے لکھا گیا ہوگا۔ اسے تو دراصل اس شہر میں بھی نہیں رہنا تھا۔ پھر جب بھی اللہ تعالیٰ نے اس کی باتوں پر اعتبار کیا تھا، یہ پرانا اچھا زیور دیکھ کر چپ رہا تھا۔ مریم کو اب ایک نیا لیپ ٹاپ اور موبائل چاہیے تھا، یہ اس کی سب سے اہم ضرورتیں تھیں۔ کیونکہ اب یہی دو چیزیں ہی اسے یہاں سے نکالنے میں مدد کر سکتی تھیں۔ جولر کی شاپ سے نکل کر وہ ٹیکسی کر کے حفیظ سینٹر چلی آئی تھی۔ ڈرائیور نے بتایا تھا کہ یہاں سے سامان اچھا ملتا ہے۔ موبائل کی پیمنٹ کرتے ہوئے اس نے بہت احتیاط سے پیسے نکالے تھے۔ وہ اتنی زیادہ رقم کوئی دیکھ کر آرام سے اس کا دشمن بن سکتا تھا۔ بے احتیاطی کا مطلب دوسروں کو ایمان اور اپنی جانوں میں عزت خطرے میں ڈالنا تھا۔ وہ ایسا نہیں کر سکتی تھی۔ بے احتیاطی ایک لمحہ ہی آگ کی عقل پر پردے ہٹانے کو کافی ہوتا ہے کہ دھوکہ کھایا تھا۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ کس نے کیا کیا تھا۔ یہ سب تو ہر ایک پر اعتبار کرتی تھی، وہ تو ہر ایک پہ اعتبار کرتی تھی، اور اب وہ سوائے اپنی ذاتی کسی اور انسان پہ بھروسہ نہیں کر سکتی تھی۔ موبائل کے بعد اب اس کو سم چاہیے تھی۔ مریم ایک موبائل کمپنی کی فرنچائز کے اندر تو داخل ہو گئی، لیکن اب سوچا بچار میں تھی کہ کیا کرے۔ پھر اس کی نظر دیوار پر گئی جہاں اس کمپنی کے سم پیکیجز اور وائی فائی ڈیوائس کے پیکیجز کے مختلف کمرشل لگے تھے۔ اس نے خود کو ڈپٹا، مریم اب تک کو تیر دوڑانا شروع کرو۔ پھر وہاں سے وائی فائی ڈیوائس سے باہر نکلی۔ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرنے آسمان سے فرشتے نہیں اترتے، بس اپنی عقل پر بڑے پردوں کو ہٹانے کی زحمت لینی پڑتی ہے، جو آپ اپنی ذاتی لیے خود آسانیاں پیدا کرتے ہیں۔ اس وقت شام ہو رہی تھی، مغرب کی اذان کسی بھی وقت ہو سکتی تھی۔ اب سارے دن اس نے اسے بہت تھکایا تھا، اب اسے آرام کرنا تھا، مگر کہاں؟ شہر انجان تھا، ہاسٹلس کا کچھ پتہ نہیں، کہاں تھے کیسے تھے، کھانے کا کچھ پتہ نہیں۔ باہر نکل کر اس نے ایک بار پھر ٹیکسی لی تھی، کسی ایسے بیوٹی پارلر لے جائیں جو بہت مشہور ہو اور جہاں ہر وقت رش رہتا ہو۔ ٹیکسی ڈرائیور نے باقاعدہ موڑ کر اسے دیکھا، عجیب عورت جو کہہ رہی تھی کہ رش والے پارلر لے جاؤ، ورنہ عورتیں تو کہتی ہیں بس ہم پہلے کسٹمر ہوں، کیونکہ پیچھے گڑیا پپو روتے چھوڑ کے آتی ہیں۔ بڑا ہی اسٹیمنا تھا اس خاتون میں تو۔ کیا لاہور میں ایک بھی اچھا بیوٹی پارلر نہیں ہے؟ مریم نے اس کے ہونے پر بگڑے لہجے میں کہا۔ گڑبڑ آ گیا، نہیں بہت ہے۔ پھر ٹیکسی چل پڑی تھی، ایک دو پارلر کے بعد ٹیکسی ہو گئی، تو اس نے ڈرائیور سے کہا کہ پتہ کر کے کہ رش ہے کہ نہیں، اور جب وہ کہتا کہ نہیں ہے، اتنا زیادہ آدھے گھنٹے تک آگ کی باری آ جائے گی، تو وہ پھر سے ٹیکسی چلانے کا کہ کا بہت رش تھا۔ ایک جگہ 4-5 برائڈلس کی اپارٹمنٹ تھی۔ ٹیکسی ڈرائیور نے اسے مایوسی سے وہ جی کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس آج بالکل ٹائم نہیں ہے، 3 گھنٹوں سے پہلے تو 1 منٹ بھی نہیں دے سکتی ان کی باجی۔
مریم سن کر اتر آئی تھی، اسے مطلوبہ جگہ مل گئی تھی، کرایہ دیتے وہ اندر آ گئی تھی۔ اتنی عورتیں تھیں کہ اگر وہ آرگنائز نہ ہوتا تو باہر ابل پڑتی۔ مریم نے ریسیپشن سے پر اپنے فیشیل کے لیے کہا تو لڑکی نے بے بسی سے اسے دیکھا۔ کسٹمرز کو نہ بھی نہیں کہا جا سکتا تھا۔ میڈم آج بہت رش ہے، یہ جو سامنے دلہن نظر آ رہی ہے صرف یہ نہیں، ان کا پورا خاندان یہی تیار ہوگا۔ آپ کی باری تو رات 11 بجے تک آئے گی شاید۔ وہ بیچاری اسے ڈائریکٹ نہیں کہہ پا رہی تھی کہ بیٹھنے کو جگہ نہیں ہے، آپ چلی جائیں، کوئی مسئلہ نہیں، مجھے آپ کی میڈم سے ہی فیشیل کرانا ہے، بہت تعریفیں سنی ہے ان کی۔ مریم اطمینان سے بولی، اچھا آپ ادھر اس طرف بیٹھ جائیں، جیسے ہی کوئی لڑکی فارغ ہوتی ہے میں آپ کو بلا لوں گی۔ نہیں، مجھے کسی اور لڑکی سے نہیں، بس آپ کی میڈم سے ہی فیشیل کرانا ہے۔ ٹھیک ہے، آپ ادھر بیٹھ جائیں۔ مریم ایک جانب رکھے صوفے پر آ بیٹھی، وہاں آئینہ کے آگے رکھی سیاہ کرسیاں پر تھیں، کہیں میک اپ ہو رہا تھا، کہیں ہیئر اسٹائلنگ، اور کچھ لڑکیوں کے فارغ ہونے کا انتظار کر رہی تھی۔ فراغت کو دور کرنے کے لیے ہاتھوں میں پکڑے موبائل میں مصروف تھی، ساتھ ساتھ ایک دوسرے سے جملے بازیاں چل رہی تھی، ہنسی اور کہکوں کی آواز تھی۔ مریم نے ان سے نگاہ ہٹا کے اپنے ہاتھ میں پکڑے شاپنگ بیگ کھولا اور لیپ ٹاپ باہر نکالا۔ اسے سکون سے لیپ ٹاپ استعمال کرنا تھا، اس لیے اسے رش والی جگہ چاہیے تھی، ایسی رش والی جگہ جہاں ہر کوئی اپنے میں پڑا ہو، اس کی جاسوسیاں نہ کرے، اور خواتین کے بیوٹی سیلون سے بڑھ کر دنیا میں ایسی کوئی جگہ نہیں ہو سکتی۔ وہاں بیٹھی ہر خاتون کا مسئلہ بس اپنے حسن میں اضافہ ہوتا ہے۔ موبائل فرنچائز میں زیادہ جگہ تھی، اس لیے وہ وہاں سے نکل آئی تھی۔ لیپ ٹاپ کی ونڈوز رجسٹرڈ تھی، چند لمحوں بعد اس کے ساتھ وائی فائی ڈیوائس اٹیچ کیا تھا۔ انسٹالیشن کے بعد وہ نیٹ براؤزر کھول رہی تھی اور ساتھ ساتھ ادھر ادھر بھی دیکھ رہی تھی۔ اب ہر وقت وہ نیٹ کے لیے دوسروں سے موبائل نہیں مانگ سکتی تھی، اور نہ کوئی 5 منٹ سے زیادہ صبر کر سکتا تھا، اور لاہور میں اپنے کام کے لیے وہ زیادہ پھر بھی نہیں کر سکتی تھی۔ ایک تو زخم اور دوسرا پکڑے جانے کا ڈر بھی تھا۔ اس کا کام لمبا تھا، وہ لاہور کے مختلف پرائیویٹ ہاسٹلس کو سرچ کر رہی تھی، پھر موبائل آن کر کے اس کی نوٹس میں ساری معلومات لکھی تھی۔ وہاں کسی نے بھی کونے میں بیٹھی اس لڑکی پہ توجہ نہیں کی تھی۔ کوئی اپنے بالوں کے لیے پریشان تھا، کوئی لپسٹک کے شیڈ کے لیے بول رہی تھی، کوئی اپنے میک اپ کے لیے لڑکی کو بلاتے ہوئے جھنجھلاہٹ کا شکار تھی۔ سب کے اپنے اپنے مسئلے تھے۔ مریم نے 5-6 ہاسٹلس کا پتہ لکھ لیا تھا، وہ کل ہی وہاں جا سکتی تھی۔ اس وقت رات ہو چکی تھی، اسے اب کہیں رات گزارنی تھی۔ ہوٹل، اس سوچ کو تو وہ پہلے ہی رد کر چکی تھی، لیکن اب آخری آپشن یہی تھا۔ اس نے اچھی ہوٹلس کو سرچ کیا، پھر ایک جگہ بکنگ کر ڈالی۔ وہ 1 گھنٹے میں فارغ ہو چکی تھی۔ سیلون میں ویسے ہی رش تھا، وہ اٹھ کھڑی ہوئی، رش کم نہیں ہو رہا ہے، اب مجھے جانا ہے، کل آ جاؤں گی، اور ریسیپشن کو مطلع کرتے باہر نکلی۔ پھر وہ کہتی رہ گئی، اب بس تھوڑا ٹائم بچا ہے۔ مریم انسنا کیے آ گئی تھی، پھر ٹیکسی کر کے اپنے ہوٹل آ گئی تھی۔ کمرے میں پہنچ کر اس نے سکھ کا سانس لیا۔ مشکل ترین دن تھا یہ اس کے لیے، زندگی کا سب سے مشکل دن۔ اب وہ اس کے سائڈ میں پھر سے درد ہو رہا تھا۔ اس نے کھانا روم میں منگوا لیا تھا، پھر درد کی وجہ سے اسے ٹھیک طرح سے کھایا نہیں گیا تھا۔ زخم کی ڈریسنگ کر کے وہ بستر میں گھس گئی تھی۔ اتنی تھکن کے باوجود وہ نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ تکیے پر سر رکھتے ہی اس کی آنکھیں بڑھنے لگی۔ اسے سب یاد آ رہا تھا، اسے اپنی بہادری پر رونا آ رہا تھا، اسے ہر بات پہ رونا آ رہا تھا۔ امی ابو کے آنسو یاد آ رہے تھے، علی اس کا پیارا بھائی، لیکن اسے زخم دینے والا۔ اس کا ہاتھ اپنے زخم تک گیا، نہ جانے کب روتے روتے اس کی آنکھ لگی تھی۔ اگلی صبح وہ ہاسٹلس میں جا کے چیک کر رہی تھی، اکیلا روم نہیں مل رہا تھا، اب اسے کسی کے ساتھ نہیں رہنا تھا۔ ذرا سے پیسے زیادہ لگتے لیکن انسانوں میں چھپے سانپوں سے بچ جاتی۔ صبح سے شام ہو گئی تھی، وہ تھک چکی تھی، پھر آخری ہاسٹل میں ایک کمرہ مل گیا تھا۔ یہاں مہینے کا کرایہ اس کی 5 اسٹار ہوٹل کی 1 رات کے برابر تھا۔ جب تک اس کے پاس کمانے کا کوئی ذریعہ نہیں تھا تب تک وہ ان پیسوں کو اڑا نہیں سکتی تھی۔ وہ چاہتی تو پورا مہینہ اس 5 اسٹار ہوٹل میں رہ لیتی، مگر اس کے بعد کیا؟ ایک ذلت والی زندگی ہوتی۔ پیسے کے بغیر زندگی بہت بری ہوتی ہے، بہت مشکل۔ اسے اس پیسے کی حفاظت کرنی تھی، اپنی ذات کی طرح۔ اس سوچ کی وجہ سے وہ ہاسٹل کے لیے صبح سے خوار ہو رہی تھی۔ ہاسٹل میں سب طے کر کے وہ ہوٹل واپس آ گئی تھی۔ کل سیاس نے ہاسٹل میں جا کر رہنا تھا، کل سے اس نے ہاسٹل میں جا کے رہنا تھا۔ وہاں وہ کسی لڑکی سے بات نہیں کرتی تھی، اسے کرنی بھی نہیں تھی۔
اس کے ساتھ والے رومس کی لڑکیوں نے پہلے کچھ دن اس کے ساتھ بات کرنے کی کوشش کی، لیکن اس کے لیے دیے رویے کی وجہ سے پیچھے ہٹ گئی۔ بہت مغرور ہے، نکچڑی، بات کرنے کی تمیز ہی نہیں ہے، بہت بد اخلاق لڑکی ہے۔ سب کی اپنی رائے تھی۔ صحیح کہا، آنٹی وارڈن کہہ رہی تھی کہ اس نے کہا کہ جب تک میں وہ روم کسی کے ساتھ شیئر نہیں کروں گی۔ خوش اخلاق ہوتی تو یون بد مزاجی نہ دکھاتی۔ ہر شخص دوسرے کے عمل کو اپنے نظریے سے دیکھتا ہے، اور وہ یہ بھی چاہتا ہے کہ جو دوسرے کے بارے میں رائے دے رہا ہے وہ سچ مانی جائے، اس کا کہاں معتبر ہو۔ کیوں ہم لوگ اپنے نظام میں بھی نہیں یہ سوچتے کہ ہر شخص کی زندگی کی کہانی مختلف ہوتی ہے، اس کے اچھے برے رویے کے پیچھے کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ اس کہانی میں معلوم ہو جائے تو لوگ اس کے لیے جواب دیتے ہیں، لو ایسا تو نہیں ہوتا، اچھا تم ایسا کر لیتی، اچھا تم ویسے کر لیتی۔ ویسے ہمارے ہاں ایسا نہیں ہوتا۔ مجھے تو یہ بات جھوٹ لگتی ہے۔ ایسے ہی بہت مختلف آرا ہم لوگ کتنی آسانی سے دے دیتے ہیں۔ مسئلہ پتہ ہے کہاں ہوتا ہے؟ مسئلہ ہمارے دماغ کے ساتھ ہوتا ہے۔ اگر آپ کے ارد گرد یہ سب نہیں ہوتا تو مطلب دنیا میں کہیں نہیں ہوتا۔ ایسے لوگوں کو اپنے دماغ کا کینوس وسیع کرنے کی ضرورت ہے کہ جو ان کے ہاں نہیں ہوتا وہ تب بھی ان کے لیے قابل قبول ہو کہ ایسے کسی اور کے کہیں والے کینوس میں ہو رہا ہوتا ہے۔ آپ کو نگاہ میں وسعت لانی ہوتی ہے۔ پھر یقین کریں، کسی شخص سے کوئی مسئلہ نہیں ہوتا۔ ہر شخص قابل قبول ہوتا ہے، ہر انسان اچھا ہوتا ہے، ہر انسان قابل عزت ہوتا ہے۔ مریم کو ان میں سے کسی کی رائے کی کوئی پرواہ نہیں تھی، اور ذرا برابر پرواہ نہیں تھی۔ جن خونی رشتوں کے ساتھ ساری عمر رہی تھی، ہر وقت اچھا کہنے والے برے وقت میں برا کہہ کر ساتھ چھوڑ گئے تھے۔ اس کی بنا سے اب سب باہر میں جاتے، اسے پرواہ نہیں تھی۔ اسے بد اخلاق یا بد زبان کہا جاتا۔ لوگ ایک دو بار اچھے بولنے پر خوش اخلاق کہتے ہیں، پھر اگر کبھی تندی سے بات کر لی جائے تو ساری زندگی کا اخلاق دھرا رہ جاتا ہے، اور لوگ یہی یاد رکھتے ہیں کہ آپ نے ان سے برے طریقے سے بات کی ہے۔ آپ کی ایک غلطی پھر سے آپ کو اسی مقام پر لا کھڑا کرتی ہے، تو وہ ایسے لوگوں کی نظروں میں اچھا بننے کے لیے اپنی انرجی ضائع کرتی۔ اگر اب بھی اسے ایسا ہی کرنا تھا تو پھر مریم عالم پر افسوس ہی کیا جا سکتا تھا۔ وہ سارا دن کمرے میں بیٹھ کر مختلف ٹریولنگ ویب سائٹس کو چیک کرتی رہتی۔ جی ہاں، اسے پاکستان میں نہیں رہنا تھا۔ گھر والوں اسے ڈھونڈ رہے تھے، اور اس کے ڈھونڈنے بغیر انہیں چین سے نہیں بیٹھ سکتے تھے۔ اور کیا پتا پولیس بھی اس کے پیچھے ہو۔ وہ اسی وجہ سے جب سے حوصلہ آئی تھی باہر نہیں نکلی تھی۔ بھلی اس کے پاس کتنے ہی پیسے تھے، لیکن اسے کسی ملک کا مستقل ویزا نہیں چاہیے تھا۔ ایک تو یہ لمبا پروسیس ہوتا، اور آگے پتہ نہیں وہ ملک رہنے کے قابل نکلتا بھی کہ نہیں۔ اسے جہاں بھی جانا تھا بطور سیاح جانا تھا۔ یورپین کنٹریز کے ویزا پروسیس تو تھکا دینے والے لگتے تھے۔ فجی کے پیکیجز زیادہ پسند آئے تھے۔ فجی آئلینڈ دنیا کی سے آخری کونے پر واقع ہو، آسٹریلیا سے بھی پرے۔ مریم کا پاسپورٹ ابو نے عمرے پہ جانے کے لیے پچھلے سال بنوایا تھا، پھر صرف امی، ابو اور علی گئی تھی۔ مریم اپنی پڑھائی کی وجہ سے نہیں گئی تھی۔ پاسپورٹ دیکھتے اسے وہ دن یاد آیا جب وہ سب پاسپورٹ آفس بیٹھے ہوئے تھے۔ علی کی چھیڑ چھاڑ جاری تھی۔ سنو چڑیل، اپنا دوپٹہ صحیح سے سیٹ کر لینا۔ اگر تمہارے چڑیلوں والے بال نظر آ گئے تو یہ بہت سے گھر والوں کے چراغ ڈر کے مر پوچھیں گے۔ اس نے اسے چرانے کی کوشش کی۔ افسوس کہ تم ساتھ پردوں میں بھی بندر ہی لگتے ہو۔ مریم تڑپ اٹھی تھی۔ اس کے بالوں کا دشمن اس کا بھائی، وہ کھا جانے والی نظروں سے گھورتی رہی۔ بندر والی بات امی کو بتا دی تو تمہاری کیا عزت رہ جائے گی؟ چیر علی کا اچھا ٹائم پاس ہو رہا تھا، اور چڑیل والی بات میں ابو کو بتا دوں تو کیا ہوگا؟ جو ابو آپ کی عزت افزائی میں پیش کریں گے کس توپوں کی تو رہنے دو، وہ بھی اس کی بہن تھی، میری اچھی بہن مریم، بس بال چڑیلوں کی مانند، ورنہ چاند کا آدھا ٹوٹا ٹکڑا ہو۔ علی نے دانت پیسے تھے، مریم کے ہونٹ مسکرا اٹھے تھے، آنکھوں میں نمی آ گئی تھی جو بالآخر گالوں پر رواں ہو گئی تھی۔ خوبصورت وقت کیوں جلدی گزر جاتا ہے؟ اس نے دائیں ہاتھ سے گالوں کو صاف کیا تھا، پھر پاسپورٹ کی ایکسپائری ڈیٹ دیکھ کر فائل میں رکھ دیا تھا۔ ابھی بہت ٹائم تھا اس کی ایکسپائر ہونے میں، وہ آرام سے سفر کر سکتی تھی۔ اس نے فجی کے 15 دن کی ٹور کو سلیکٹ کیا تھا، وہ سب سے سستا پیکج دے رہی تھی، یعنی ہوٹل اور ایئرپورٹ آنے جانے تک کے لیے ٹرانسپورٹ تھی۔ باقی ٹور اس نے اپنی مرضی سے کہنا تھا، اور جہاں مرضی گھومتی، جیب کے حساب سے کھانا پینا اور شاپنگ کرتی۔ ایک ٹریول کمپنی کو اپنے ڈاکومنٹ سینڈ کر چکی تھی،
لاہور سے اس نے اپنی ضروریات کی تھوڑی سی شاپنگ کی. ایک تو نئے سوٹ اور جوتوں کی جوڑی لی تھی. وہ ہاسٹل اس کے پرانے ہاسٹل کی نسبت بہت چھوٹا تھا. اس میں لان بھی نہیں تھا, بس ایک عمارت تھی جس کا چھوٹا سا صحن تھا. باقی سارے حصے پہ بلڈنگ تھی. وہ بس اتنا ہی باہر نکلی تھی کہ اپنا کھانا لے کر کمرے میں آ جاتی تھی. اکثر کمرے کا دروازہ بند رکھتی تھی. جب کبھی اس کمرے میں پڑے دم گھٹتا تو وہ دروازہ کھول دیتی تھی. اس کے کمرے میں کوئی کھڑکی بھی نہیں تھی تو گھٹن سے اس کی سانسیں تنگ پڑنے لگتی تھیں. وزٹ کے لیے ساری ضروریات پوری کرنے کے لیے بعد بالآخر اس کا وزٹ ویزا آ چکا تھا. اس سارے عمل میں 1 سے 1.5 ماہ لگا تھا. مریم نے بہت صبر سے اس وقت کا انتظار کیا تھا. آج اس کی لاہور سے فلائٹ تھی. ظاہر بات ہے اس کی منزل دنیا کا آخری حصہ تھا تو ایک ہی فلائٹ سے جانا مشکل تھا. عموماً فجی کی فلائٹس کے 2 اسٹاپ ہوتے ہیں. مریم نے بھی 2 کنیکٹنگ فلائٹس پکڑنی تھی. ایئرپورٹ پر بورڈنگ کے وقت اس کا دل ڈوب رہا تھا کہیں وہ پکڑی نہ جائے, کہیں اس کا نام ملک کے سنگین مجرموں میں تو شامل نہیں. ڈر ضرور تھا مگر اسے رسک لینا تھا کیونکہ یہاں بھی کچھ نہیں رکھا تھا اس کے لیے. خدا خدا کر کے وہ بورڈنگ کروا کے آگے چلی گئی تھی. اسے اپنی سرزمین چھوٹنے کا بہت افسوس تھا, دکھ تھا, مگر اتنا نہیں کہ وہ روتی رہتی. وہ آنے والے وقت سے اچھی امیدیں لگائے بیٹھی تھی. اسے چپ تھی. وہ اس 18.5 گھنٹے کی فلائٹ میں اس کی حالت خراب کر دی تھی. وہ ایک لمحے کو بھی نہیں سوئی تھی. پتہ نہیں وہ کون سے عظیم لوگ ہوتے ہیں جنہیں فلائٹس کے دوران نیند آ جاتی ہے اور ان سے کھانا بھی کھایا جاتا ہے. اس نے اپنی کنیکٹنگ فلائٹس کے دوران بھاگتے ہوئے ہی کھانا کھایا تھا کیونکہ ان میں زیادہ وقفہ نہیں تھا. فجی اور لاہور کے وقت میں 7 گھنٹوں کا فرق تھا تو وہ ایک دن آگے آ گئی تھی. نادی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر جب اس کی فلائٹ نے لینڈ کیا تو وہاں ہلکی ہلکی بارش ہو رہی تھی. مریم کھڑکی سے سر ٹکائے شیشے کے پار نظر آتے منظر دیکھ رہی تھی. بارش کے قطرے تیزی سے شیشے پر پھسل رہے تھے. ہر طرف ہریالی ہی ہریالی تھی, وسیع لینڈسکیپ اور اس کے پار بے انت سمندر. وہ بہت تھک چکی تھی لیکن پھر بھی اس منظر کو سراہے بغیر نہ رہ سکی تھی. صبح کے 5 بج رہے تھے. اسے پاکستان یاد آیا. ابھی وہ اس تاریخ تک پہنچنے کو 1 گھنٹہ پیچھے تھا. ایئرپورٹ سے باہر نکل کر اسے احساس ہوا کہ موسم بہت سرد تھا. جب وہ پاکستانی موسم کے حساب سے لان کا سوٹ پہنے ہوئی تھی. اس نے کب سوچا تھا کہ دنیا میں ایسا ملک بھی ہو سکتا ہے جہاں جولائی میں سردی پڑتی ہو. فجی کے لیے اسے اپلائی کیا تھا. ایک تو سستا پیکج تھا, دوسرا بہت دور تھا. کون سوچ سکتا تھا کہ وہ کہاں ہو سکتی ہے, مگر اس نے وہاں کے موسم کو سرچ نہیں کیا تھا. اس کی ایجنٹ کی طرف سے بھیجا گیا ڈرائیور اسے لینے آ چکا تھا. اسے ہاسٹل چھوڑ کر وہ ڈرائیور چلا گیا تھا. مریم نے سرسری نگاہ میں کمرے کا جائزہ لیا. درمیانے سے ہوٹل کا ایک درمیانے سائز کا کمرہ تھا. اب سستے پیکج میں اتنا ہی مل سکتا تھا. 3 اسٹار ہوٹل ایسا ہی ہو سکتا تھا. ایک سنگل بیڈ جس پر سفید چادر بچھی تھی. بیڈ کے سائڈ دراز پر ایک جانب لیمپ رکھا تھا اور دوسری جانب فون کنیکشن. لیمپ والی سائڈ سے بیڈ سے تھوڑے سے پاس پر 2 کرسیاں رکھی تھیں اور ان کے درمیان چھوٹی سی میز تھی جس پر رکھے گلدان میں تازہ پھول سجے تھے جو آتشی گلابی رنگ کے تھے. اسے پھولوں میں بس چند مشہور پھولوں کا ہی پتہ تھا. ان کا نہ جانے کیا نام تھا. مریم نے بیگ سے کپڑے نکال کر ایک جانب بنی چھوٹی سی الماری میں رکھے. مجموعاً وہ سادہ اور خوبصورت کمرہ تھا. اس کمرے میں جو سب سے اچھی چیز تھی وہ اس کے بیڈ کے بالکل سامنے والے شیشے کی تھی. مریم نے آگے بڑھ کر اس کے آدھ کھلے پردوں کو مکمل طور پر ایک طرف کیا. اوہ, سامنے بہت خوبصورت منظر تھا. ہوٹل کی سوئمنگ پول اس کے سامنے تھی. وہ اس سے پرے ہوٹل سے سبزہ زار نیت 3 اسٹار ہوٹل بھی اس ویو سے 5 اسٹار لگ رہا تھا. مریم نے پردے برابر کر دیے. اسے سونا تھا. دکن سے اب وہ مرنے کو تھی. اگلی صبح ناشتے کے بعد سب سے پہلے اس نے اپنی کرنسی تبدیل کروائی تھی. آدھے پیسوں کو امریکن ڈالر میں کنورٹ کروا چکی تھی. اب بچے ہوئے پیسے پیچھے ڈالر میں لیے تھے. اس کے بعد وہ شاپنگ کے لیے نکل کھڑی ہوئی تھی. اتنی سردی تھی اس سے لگ رہی تھی کہ اس کی کلفی جم گئی تھی. اس نے دوپٹے کو سکارف کی طرح ڈبل کر کے لے رکھا تھا. وہاں بہت سے ملکوں کے ٹورسٹ آئے ہوئے تھے لیکن شاید وہ واحد پاکستانی تھی. اسے بھیڑ میں کوئی بھی اپنا چہرہ نظر نہیں آ رہا تھا. چلو اچھا تھا, اپنے ملک کے لوگوں سے ویسے بھی دور رہنا چاہتی تھی. لوگ اس کے لباس کی وجہ سے ٹھٹک کر ضرور دیکھتے تھے. مریم نے ایک گرم کوٹ اور کیپ لے رکھی تھی. وہاں سردی تو اچھی طرح سے پوچھ ہی رہی تھی. اسے اس شہر میں گھومنے کا کوئی شوق نہیں تھا, بس
इसे कमाने की कोई नौकरी मिल जाती तो ज़िंदगी आसान थी, मगर नौकरी मिलना भी कोई आसान काम नहीं था कि एक ही दिन में मिल जाती। वो रोज़ नेट पर बैठकर नौकरियाँ देखती थी, मगर अक्सर गूगल नहीं, लोकल लोगों के लिए होती। वो छोटा-सा मुल्क था, एक दुनिया से अलग। वो अपने लोगों को मौका ना देती तो किसे देती? मरियम ढेरों नौकरियाँ देखती थी, मगर इसे समझ नहीं आता था वो क्या करे, कहाँ अप्लाई करे। दिन पर दिन गुज़र रहे थे, इसका ट्रिप ख़त्म हो जाना था। इससे पहले इसे कोई ऐसी जॉब ढूँढनी थी जहाँ वो वीज़ा दे खुद देती। आज 7वां दिन था, फिर लैपटॉप के सामने बैठकर थक चुकी थी। कोट लेकर वो अपने कमरे से बाहर निकल आई। सर्दी इतनी थी कि हद नहीं। वो गरम-गरम सूप पीने को होटल के डाइनिंग रूम में आ गई थी। दिन का वक़्त था, अक्सर सियाह इस वक़्त घूमने-फिरने में लगे होते, इसलिए हॉल में इक्का-दुक्का लोग ही नज़र आ रहे थे। वो एक सतून के करीब टेबल पे जाकर बैठ गई। हॉल की दीवारों पर लगी बड़ी-बड़ी खिड़कियों से बाहर का मंज़र नज़र आ रहा था। बादलों ने आसमान को घेरा हुआ था। वह एक हाथ गाल के नीचे रखे कोनी टेबल से दिखाए खिड़की के पार देखने लगी। वो किस कदर खुद को मसरूफ़ रखने की जतन कर रही थी, कुछ भी याद ना आए। लेकिन बस तब तक याद नहीं रहता जब तक सोई रहती। सोते हुए आखिरी ख्याल इन्हीं सितमगर लोगों का होता और सुबह उठते ही पहला ख्याल भी इन्हीं का होता। आंसू अब नहीं निकलते थे, मगर ये उदासी भी जान नहीं छोड़ती थी। पीटर इससे ऑर्डर ले जा चुका था। खिड़की के पार देखते ही हल्की सी किनमिन होने लगी थी। बारिश के कतरे शीशों से टकराकर लकीरें बनाकर नीचे की तरफ सफर करने लगते। इसके साथ वाली टेबल पर एक कपल आकर बैठा था। तो एक मंजर के दरमियान अब वो लोग आ गए थे। लोग बदमजा हुई और इन लोगों को घूरना चाहा। वो दोनों एक दूसरे से बातें करने में मगन थे। लड़की तेज तेज बोल रही थी और लड़का इसके बालों की लट पीछे करने लगता। मैं इसके गाल पर हाथ रख देता। पता नहीं मोहब्बत नामी जज्बा लोगों को इतना बेवकूफ क्यों बनाए रखता है कि जब इसमें करना हुआ ही होता है। मरियम ने बेचारी से निगाह फेरने जानी, तभी इसकी निगाह इन दोनों के हाथों पर पड़ी। लड़की ने गर्म जोशी से लड़की के हाथ पकड़ा हुआ था, बिल्कुल वैसे ही जैसे हाशिर इसका हाथ पकड़ा करता था। मरियम का सांस वहीं अटक गया। हजारों मशगले हैं जो मुझे मसरूफ रखते हैं, मगर हुस्न वो ऐसा है फिर भी याद आता है। हाशिर, इसे अपना पहला डिनर याद आया। इसने ललचते हाथों को टेबल पर रखकर उठना चाहा और हिम्मत करके कुर्सी धकेल के उठ खड़ी हुई। इसके बैठने को कोई जगह नहीं थी सिवाय इसके कमरे की। इसे अब तक यकीन नहीं आता था कि हाशिर ने इसे तलाक दे दी थी। आता भी तो कैसे? वो जिस तरह मोहब्बत से उसके चेहरे को तकता रहता था, इसने सोचा अब वो कैसे जी रहा होगा इसके बगैर। इस एहसास के साथ कि मरियम उसकी बीवी नहीं है, क्या वाकई इसके लिए इतना आसान था इसे छोड़ना? इसे एहसास भी नहीं हुआ इसके आंसू गालों तक आ चुके थे और सर झुकाए छोटे छोटे जो कदम उठाती टेबल के दरमियान से गुजर रही थी। मैम, आपका ऑर्डर, वेटर ने पीछे से पुकारा। इसने मुड़कर इसे देखा। जी मैम, आप ठीक है? वेटर ने इसके बहते आंसुओं को देखकर पूछा। हाँ, सर्दी लग रही थी, इसलिए रो रही थी। मरियम ने इसके हाथ से अपना ऑर्डर लिया। जी, वेटर को झटका लगा था। वो अजीब खातून थी जो सर्दी की वजह से रो रही थी। ओके, वो समझकर सर हिलाता मुड़ गया। मरियम ने इस सूप को आंसुओं के साथ पिया था, मगर हाशिर ने अच्छा नहीं किया। तुमने यह उम्मीद ही कब की थी कि मुझे छोड़ दोगे? तुमसे ये उम्मीद ही कब थी? आह, मेरा दिल फटता है जब याद आता है। तुम नहीं रहे मेरे पास, कोई भी नहीं है, अम्मी भी नहीं, अब्बू, अली सब ने छोड़ दिया। लेकिन तुम भी हाशिर, हाँ समझना, मेरे इश्क में मैं तुम्हारे इश्क में बैठी रहूंगी। तुम देखना, तुम सब देखना, मैं अपनी जिंदगी जीऊंगी, मैं बहुत अच्छी तरह जीऊंगी। तुम लोगों के दिए दुखों पर सारी जिंदगी बैठकर नहीं रहूंगी। वो बहते आंसुओं के साथ सोचे जा रही थी। जलते दिल को किसी और करार नहीं आ रहा था। बहादुरी सब एक तरफ, अंदर के दुख का कोई इलाज नहीं था। अगर था तो इसे अभी वक्त लगना था। इसका ट्रिप अब खत्म होने वाला था। सिर्फ 2 दिन बचे थे। वो जो ये सोच कर आई थी कुछ न कुछ कर ही लूंगी वहां जाके। अब नौकरी ना मिलती तो ऑप्शन पाकिस्तान था। पाकिस्तान रुपयों तक तो ठीक था, लेकिन जब वो डॉलर में कन्वर्ट हुए थे तो वो इतने नहीं थे कि ये ज्यादा अरसा खर्च कर सकती। इसने कभी जॉब नहीं की थी, इसलिए इससे पता नहीं था कि जॉब के लिए कोशिश कैसे की जाती है। और जो असल बात थी, इसे अंदर से ये खौफ था कि वो किसी अच्छी पोस्ट पर जाएगी
اور اس کے ملک کے لوگوں کی اس کی تلاش ہوئی تھی تو اتنی آسانی سے ڈھونڈ لیں گے. وہ گمنام نوکری کرنا چاہتی تھی. ضروریات زندگی بھی پوری ہو جاتی اور کوئی خوف کی تلوار بھی سر پر نہ ہوتی. آج ایک بار میں انٹرویو دینے گئی تھی اور ارسبار نامی اس کلب کا مالک بار بار اس کا حیرت سے جائزہ لیتا. تم واقعی یہاں نوکری کرنا چاہتی ہو؟ جی. دیکھو یہاں اور قسم کے لوگ آتے ہیں اور پھر ہمارے ڈی جے اور بار اٹینڈنٹ اپنے کام کے ماہر ہیں. تم کاموں میں زیرو رکھتی ہو. اس ہولیے میں یہاں ہوگی. کیا ہے میرے ہولیے؟ مریم نے برا مان کر خود پر نگاہ ڈالی. ہمارا یونیفارم ہے, یوز کرنا ہوگا. اور میرے پاس اس وقت ویٹرس کی نوکری ہے. کرنا چاہتی ہو تو گھر سے آ جاؤ. وہ دانتوں کے درمیان ایک تیلی دوائی اسے ہی دیکھے جا رہا تھا. مریم کا دل چاہا ایک بوسہ دے مارے اسے. اب 20 گھرے ہی جا رہا تھا. پھر اس کے آفر کو خود رد کرتے ہوئے وہ باہر آ گئی تھی. ٹھیک ہے زندگی مشکل تھی لیکن وہ ویٹرس تو نہیں بن سکتی تھی. انسان کی اپنی نظر میں بھی کوئی عزت ہوتی ہے. کوئی پوچھتا کہ باہر اٹینڈنٹ اور ڈی جے کیا چیف ایگزیکٹو ہوتے ہیں. وہ مایوس ہو چکی تھی. چلتے چلتے نہ جانے کہاں نکلی تھی. چونک کر دیکھا تو ایک پارک سے گزر رہی تھی. اس سے چند قدموں کے فاصلے پر ایک بینچ پڑی ہوئی تھی. وہ چند قدم چل کر اس تک جا پہنچی اور بیٹھ گئی. وہ ایک وسیع پارک لگ رہا تھا. نہ جانے کیا نام تھا, آتے ہوئے دیکھا بھی نہیں. اس کے سامنے خوبصورت گھاس ایک کارپیٹ کے مانند بچھا نظر آ رہا تھا اور سامنے کی روش کی دراب کے کچھ فاصلے پر درخت لگے ہوئے تھے. وہ بہت گھنے نہیں تھے اس لیے سامنے کا حصہ صاف دکھائی دے رہا تھا. اسے چند قدموں کے فاصلے پر ایک بینچ پڑی تھی. وہ چند قدم لے کر اس تک جا پہنچی اور بیٹھ گئی. 10 منٹ گزرے تھے کہ اس کے ساتھ ایک لڑکی آ بیٹھی. بہت تھکی ہوئی لگ گئی تھی. چند لمحے گہرے گہرے سانس لیتی رہی. پھر مریم کی طرف متوجہ ہوئی. تم کون ہو, کہاں سے آئی ہو؟ مریم کا دل چاہا اسے اگنور کری لیکن دل بھرا ہوا تھا. وہ لڑکی پہلے اس سے فیجین زبان میں پوچھ ہی تھی. پھر بات کو انگلش میں دہرایا. مریم پاکستان. وہ مختصر بولی. میں کرسٹینا یہاں کی ہوں. میرا باس اتنا زیادہ کام لیتا ہے کہ بندہ مرنے سے ذرا ادھر ہو تب چھوٹتا ہے. سارا دن بولنے اٹھا کر میرے ہاتھ شل ہو جاتے ہیں. بازو میں طاقت نہیں ہوتی کہ چمچ پکڑ کے کھانا کھا سکوں. کمینہ. اس کے بعد وہ گالیاں دینے لگی. مریم نے لب کھینچ لیے. اسے پتہ ہی نہیں تھا کہ لڑکیاں اتنی فضول گالیاں بھی دیتی ہیں. کیا کام کرتی ہو اور کہاں کام کرتی ہو؟ مریم نے پوچھ کے اسی گالیوں کو بریک لگائی. منرل واٹر کی فیکٹری میں روز اتنی بوتلیں اٹھانی پڑتی ہیں کہ میں کہتی ہوں کوئی نئی لڑکی رکھ لیں, لیکن جو بھی آتی ہے چند ماہ میں چھوڑ جاتی ہے. کیوں؟ مریم کو کوئی تجسس نہیں تھا لیکن بات تو کرنی تھی. اس کا دل بھرا ہوا تھا. بلا وجہ سے ہی کسی سے بات کرتی کیونکہ تنخواہ کم دیتا ہے وہ کمینہ اور کام زیادہ کرواتا ہے. سب چھوڑ جاتی ہیں. تم بھی چھوڑ جاؤ. مریم نے بیزاری سے اسے دیکھا. بدتمیز لڑکی تھی. ہر دوسری بات میں گالی نکال کر بات کر رہی تھی. مجھے ان سب سے زیادہ دیتا ہے, نہیں چھوڑ سکتی. پھر اور کہاں جاب کروں گی؟ کوئی تجربہ بھی نہیں ہے. تجربہ تو کسی بھی چیز کا نہیں ہوتا, ہر کام کرنے سے آتا ہے اور پھر جا کر وہ آپ کے تجربے میں شامل ہوتا ہے. تم عقل مند لگتی ہو. سنو, تم میری فیکٹری میں جاب کر لو. مریم نے حیرت سے اسے دیکھا. جی کیا نہیں کرنی؟ تمہیں دیکھ کے لگتا ہے شاید تم جاب نہ ملنے پر اداس ہو. اچھی پے دلواؤں گی. اچھا, اور رہائش اور ویزا کمپنی کا ہوگا؟ مریم نے اپنی بار دلچسپی دکھائی تھی. کچھ لوگوں کے ساتھ زندگی بھی جو کرنے زخم 2 دن پرانا ہونے پر سب بھول کر پرانی روش پر آنے لگتے ہیں. ایک بار پھر سے وہ غلطی دہرانے جا رہی تھی. انجان پر اعتبار کرنی سی, لیکن اس وقت اسے احساس نہیں تھا کہ وہ غلطی کر رہی ہے. ہاں, رہائش مفت اور ویزا ہماری طرف سے. میں یہاں ٹور پر آئی ہوں, 2 دن بعد ختم ہونے والا ہے. جہاں تک میں جانتی ہوں ویزا لگنے میں 1-2 ماہ تو لگ جاتے ہیں. ارے تم ان باتوں کو چھوڑو, بس ہاں کرو, اس سب بھی سنبھال لوں گی. وہ لڑکی کھلکھلا اٹھی تھی. مریم نے اسے اپنے ہوٹل کا بتایا. وہ خوشی خوشی ہوٹل آ گئی. بچہ تو حل ہونے کا تھا, بلکہ ہو چکا تھا. وہ لڑکی اگلی صبح اس کے ہوٹل آ دھمکی تھی. پھر مریم کو اپنے ساتھ فیکٹری لے گئی. وہاں مالک نے سرسری انٹرویو کے بعد اسے جاب دینی تھی. تنخواہ کم تھی مگر پورے مہینے میں 3 وقت کا کھانا آرام سے لے کر سکتا تھا. مریم کو اس سے زیادہ کچھ چاہیے بھی نہیں تھا. مریم کا ٹرپ ختم ہونے کو تھا. اس کی ٹریولنگ ایجنسی نے اس سے رابطہ کیا تھا. مریم نے انہیں اپنے فجی کی رہائش بتا دیا تھا. اس فیکٹری میں مرد بھی کام کرتے تھے اور عورتوں والے حصے میں بس کرسٹینا اور چند ساتھ پرانی
सब लड़कियां 3-4 माह बनानी थी बस। मरियम ने कोई तजस्सुस नहीं किया कि ऐसा क्या होता है कि थोड़े अरसे में सब छोड़ जाती हैं। इसका मसला हल हो रहा था। इसे अब बाकी बातों की परवाह बिल्कुल भी नहीं थी। इस फैक्ट्री में ज़्यादातर मकामी लोग थे और इसे हैरत हुई जब पता चला मकामी लोग स्याहों को लूट मार कर अपनी जेब खर्च निकाल लेते थे। ऐसा नहीं था कि सब लोग ही ऐसे थे, लेकिन ऐसे हादसा हर आए दिन सुनने को मिलते थे। अब ये सिर्फ एक ग्रुप का काम था या ज़्यादा लोग मुलविस थे, इस पर कोई तहकीक नहीं थी। यहाँ भी एक यूनिफॉर्म था, सर्दियों में टी शर्ट और गर्मियों में स्कर्ट ब्लाउज, जो कि सर्दियाँ थी तो मरियम के लिए आसानी से जिस्म ढका रहता। स्कार्फ को इसके बॉस ने नाक चढ़ा कर देखा था और मना कर दिया था। मरियम सर्दी के बहाने लॉन्ग कोट और सर पर ऊनी टोपी पहन रखी थी, बालों को जूड़ा किए हुए थे, अजीब नमूना रखते थे। उतारो इस टोपी को, क्रिस्टीना ने एक दिन खींच कर वो टोपी इसके सर से उतार फेंकी। मरियम जो भी कहती रही वो अनसुना किए इसकी टोपी भाग कर कहीं छुपा आई थी। हम यहाँ अंदर काम करते हैं, यहाँ इतनी सर्दी नहीं होती, दूसरी लड़की ने इसे तसल्ली दी। फिर वो खामोशी से बोलती उठती रही। इसकी रिहाइश क्रिस्टीना के साथ थी, फैक्ट्री के करीब ही, क्योंकि वो अलग रिहाइश अफोर्ड नहीं कर सकती थी। इसके बॉस ने इसका पासपोर्ट अभी तक नहीं दिया था, फिर इसे बुलाकर कहा कि पासपोर्ट नहीं देगा। हाँ, वीज़ा लग चुका था। मरियम ने कोई एतराज़ नहीं किया। इसके ख्याल में अब वो महफूज थी। इसे वहाँ काम करते 1 माह हो चुका था। क्रिस्टीना ने नोट किया था कि वो बस काम में मगन रहती थी और काम कोई मुश्किल नहीं था कि दिमाग लड़ाना था। जिस्मानी मुशक्क़त थी और बिना शिकवा किए वो करती रहती। यहाँ से जाके कमरे में पड़ी रहती, ज़्यादा दम घुटता तो बस खिड़की के साथ आ खड़ी होती। जब थक जाती तो वापस बिस्तर पर जा बैठती। फिर एक दिन क्रिस्टीना और इसके साथियों ने बहुत मेहनत करके छुट्टी के बाद इसे आउटिंग के लिए राज़ी किया था। इनकी छुट्टी रात के 8 बजे होती थी। मैंने एक छोटे से रेस्टोरेंट से खाना खाया, फिर मरियम को बिना बताए इसे एक क्लब में ले आई थी। वो जी भर कर बेजार। अब कई घंटे वो सब पागलों की तरह नाचने वाली थी और इसे बैठकर इनका इंतजार करना था। पहले तो सबने वहां जाकर ड्रिंक्स ली। मरियम ने सीजनल फ्रेश जूस का ऑर्डर दिया था, बाकी लड़कियां ग्लास लिए डांसिंग स्टेज की जानिब बढ़ गई थी। वो वही अपनी कुर्सी पर बैठी रही, मुड़कर इनको देखती रही, ग्लास हाथ में थामे थोड़ी देर बाद ने एक सिप ले लेती। म्यूजिक बहुत तेज था, कोई मकामी गाना लगा हुआ था। सारी आवाम इस गाने पर पागल हो रही थी। यकीनन सबका पसंदीदा था। इस बार में लाल रोशनी बहुत ज्यादा थी, बाकी रंगी रोशनियां बहुत कम थी, किसी अक्स के मानंद कहीं नजर आ जाती, वरना हर शय लाल रंग में रंगी थी। फिर दूसरा ट्रैक शुरू हो गया था। आवाम ने इस पर पहले शोर मचाया, फिर दोबारा नाचना शुरू कर दिया। तुम्हारे बाल बहुत खूबसूरत हैं। इससे अपने बिल्कुल पीछे आवाज न आई। इसने तेजी से गर्दन मोड़कर बोलने वाले को देखा। बार अटेंड दोनों कोहनियों पर जोर डाले इसके जानिब झुका हुआ था। मरियम का हाथ अपने बालों तक गया, वो खुले हुए थे। ओह, आज जो टोपी पहनना भूल गई थी, तार जोड़ा भी खुल चुका था। इसने हाथ में पकड़ा ग्लास काउंटर पे रख दिया और दोनों हाथों से बालों को समेटना शुरू कर दिया। हे, मैंने तारीफ की है, तुमने शुक्रिया भी नहीं कहा। मरियम ने इसके आगे चुटकी बजाई। कोई हेयर बैंड है तो दो। मरियम ने इसकी बात को अनसुना करके अपनी कही। इसे अंदाजा था कि अगर वो यहाँ इस पर गुस्सा करती तो नुकसान अपना ही था। इसके लिए अनजान मुल्क था, बस चीख चिल्लाकर अपना ही तमाशा बनाती। बेहतर था समझदारी से इसे मामले को निपटाना था। बदसौक लड़की हो, कहीं नहीं है मेरे पास। वो बदमजा हुआ। इसने अच्छा बुरा कोई रिएक्शन नहीं दिया था। अजीब औरत थी जो अपने बालों को इतना चुटिया बना रखी है। एक खोल कर इसका बैंड दे दो मुझे। मरियम आलम ही थी। लड़के ने नाक सकोई। तुमने शुक्रिया बोला था? टीचर इंसान, उर्दू में बड़बड़ाई। मैं इसलिए कह रही हूँ कि तुम खुले बालों में ज्यादा अच्छे लगेंगे, इसलिए एक मुन्नी मुझे दे दो। ताकि जुमला वो इंग्लिश में बोली। लड़का तारीफ सुनकर खुश हो उठा और एक तरफ से बैंड उतार कर इसे दे दिया था। वो बैंड छोटा था। मरियम ने जोड़ा खोलकर अपने बालों की चुटिया बना ली। ना तुम्हारे बाल तो बहुत लंबे हैं, ना तुम्हारे पास और कोई काम नहीं है, इसने घोड़ा। सारे लोग अपने डांस कर रहे थे ट्रेन के लिए, बस तुम ही बैठी हो तो तुम्हें ही देखूंगा। वो डिठाई से तान दिखाने लगा। मरियम ने बाल बांधकर चुटिया को फिर से जोड़े की शक्ल में कर लिया था। यहाँ हीटर तो चल रहा है, तो कोट उतार दो, इससे तो गर्मी लग रही होगी। और तुम डांस क्यों नहीं कर रही? वो बार अटेंडर जिसे इसे जज करने को वहां ऑन खड़ा हुआ था। मरियम बिना जवाब दिए मुझसे उठ खड़ी हुई।
اس نے چہرے پر کسی بھی تاثر کو آنے سے روکا تھا. اسے بس یہاں سے نکلنا تھا. ایک تیز میوزک، لال روشنی اور وہ لیٹر انسان. وہ تیزی سے ڈانس کرنے والوں کے درمیان سے گزر رہی تھی. اسٹیج پر ڈانس کرنے کے بجائے عوام راستے تک آ چکی تھی. وہاں اسٹیج درمیان میں تھا کیونکہ عوام زیادہ تھی جو اسٹیج پر نہیں سما رہی تھی. اس لیے وہ چھوٹا سا کلب ہر طرف سے انسانی ہجوم سے گھرا ہوا تھا. ایک ہٹا کٹا مرد اس کے آگے سے ہٹنے کے بعد دروازے تک اس کے پیچھے آیا اور وہ اس سے کچھ کہہ رہا تھا. تیز میوزک کی وجہ سے سمجھ نہیں آ رہا تھا لیکن سمجھنا بھی نہیں چاہتی تھی، اس لیے رکی بھی نہیں. اس سے اس جگہ شدید گھٹن محسوس ہو رہی تھی. وہ تیزی سے دروازے کو دھکیلتی باہر آئی اور کئی گہرے گہرے سانس لیے. باقی خواتین ابھی اندر ڈانس میں مصروف تھیں. کوٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے وہ وہاں سے دور جا رہی تھی اور اسے بار کی باتیں یاد آئی تو چھڑچھڑی لہر سے جسم میں دوڑ گئی. وہ پہلی بار مردوں کے بیچ ننگے سر بیٹھی تھی، وہ بھی بال کھولے. اگر بابا اور علی کو معلوم ہو جائے تو میرے ٹکڑے بھی نہیں ملیں گے، اور اگر میر ہاشر دیکھ لیتا تو نہ جانے وہ کیا کر ڈالتا. ہاں، بہت غیرت مند جو تھی. اس کے لبوں پر تلخ مسکراہٹ پھیل گئی. وہ یہاں ان کی غیرت کا ستیہ ناش ہو رہا تھا. پہلی بار اس کا دل چاہا کہ وہ کھل کر کہکا لگائے. پتہ نہیں کیوں اس سوچنے سے خوشی دی تھی کہ ان غیرت مند مردوں کی غیرت کا ستیہ ناش کر دیا تھا. بھلے انجانے میں ہوا تھا مگر ہو چکا تھا. اندر کہیں ٹھنڈک ہوتی تھی. جلتے دل پر بھوار کا ایک قطرہ گرا تھا اور وہ ٹوپی سر پر لینا اکثر بولنے لگی تھی. وہ ننگے سر باہر جاتی تھی. بس اتنی عقل ساتھ سکتی تھی کہ بال کھول کر نہیں نکلتی تھی. اسے معلوم تھا کہ اس کے بال خوبصورت تھے اور کھلے بالوں کے ساتھ اپنے پیچھے کئی مت لگا سکتی تھی. اسے غیرت مند مردوں کی غیرت پر تازیانے لگانی تھی، اپنے آپ کو مصیبت پر نہیں ڈالنا تھا. سینڈی تمہارا پوچھ رہا تھا. وہ ایک کاٹن اٹھائی سے مطلوبہ جگہ پر رکھنے لگی تھی کہ کرسٹینا کی آواز سن رہی تھی. مریم نے کاٹن رکھ کر مڑ کر اسے دیکھا. کون؟ وہ الٹے لہجے میں بولی. وہ جس کے بالوں پر ٹیٹو تھا. مجھے واقعی نہیں سمجھ آ رہا تم کس کا پوچھ رہی ہو. وہ جو پرسوں کب میں تمہارے پیچھے دروازے تک آیا تھا. اتنا بلاتا رہا تم نے سنا ہی نہیں. کہتا تمہاری دوست بہت جھوٹ ہے. مریم نے پوری آنکھیں کھول کر اسے دیکھا. میں اس بندے کو جانتی بھی نہیں اور وہ مجھے کیوں بلا رہا تھا؟ کیا بات کرنی تھی اسے؟ اس کا لہجہ خود بخود سخت ہو گیا. اسے تم اچھی نہیں تھی. میں اس سے ٹکرائی تھی اور پھر آگے چلی گئی تھی. اتنی دیر میں اسے پسند آ گئی تھی. جب تم اپنا جوس پی رہی تھی تو وہ تمہیں تب سے دیکھ رہا تھا اور بار بار جب تم جانے لگی تو وہ تم سے بات کرنا چاہتا تھا. اس نے کہا کہ لڑکی کھلے بالوں میں اس قدر حسین لگ رہی تھی. استغفراللہ. مریم کا چہرہ سرخ ہو گیا. آج سے پہلے کھلے بالوں میں لڑکی نہیں دیکھی. سب کے بال اتنے پیارے نہیں ہوتے اور تم تو پھر ایشین بیوٹی ہوں گے کیسے؟ ہر شے حفاظت کے ساتھ ہی اچھی رہتی ہے. مریم نے طنز کیا. اب جاؤ مجھے کام کرنا ہے. اس سنڈی بنا کا میرے آگے پیچھے ذکر نہ کرنا. میرا موڈ ویسے ہی خراب ہے. ایسے نہ ہو غائبانہ گالیاں کھا بیٹھے ہو. غصے سے کہتی وہ کرسٹینا کے آگے سے ہٹ گئی تھی. کرسٹینا نے اس کے جواب کو سیریس نہیں لیا تھا. وہ سنڈی بنا فیکٹری میں اسے ملنا چلا آ رہا تھا. مریم نے کوئی رسپانس نہیں کیا تھا. وہ شکل سے ہی عجیب سے لگتا تھا. ایک کار میں بالی سلیولیس شرٹ سے جھلکتے بالوں پر خوفناک ٹیٹوز. جب کرسٹینا نے اسے بلا کر اس کا تعارف کروایا مریم اندھی کوڑی اور بہری بن گئی تھی. اچھا کرسٹینا تم نے مجھے کسی کام سے بلایا تھا. کب؟ مجھے یاد نہیں آیا. مریم اس کی آواز پر بہری بنی اپنا کام کرتی رہی. وہ عجیب ہی لڑکی تھی. اسے منع کرنے کے باوجود اپنے بندے کو اس سے ملانے لے آئی تھی. وہ چاہتی کیا تھی؟ مریم کہیں آتی جاتی تو نہیں تھی. اس لیے وہ سنڈی بلا اس کے آنے جانے کے راستے پر کھڑا 2 دن سے تارتا رہا. تیسرے دن وہ سر چکا ہے اپنے گھر جانے کو ٹھیک ہے طرف فاصلے پر بیٹھا وہ سنڈی بلا اسے آتا دیکھ کر اس نے کہا ہے نا بیٹی. مریم نے اسے دیکھ کر قدموں کی رفتار تیز کر دی. اور بس مجھے مزید صبر نہیں ہوتا. 5واں دن ہے. کرسٹینا کو پیسے دے دیے. بتاؤ اور کتنے دن انتظار کرواؤ گی؟ جی. مریم ٹھٹک کر رکی. اسے اتنی اچھی طرح بات کرنے والی، خود کو اس کی دوست کہنے والی اس کا سودا کر چکی تھی. بات سمجھ آتے ہی اس نے خود کو چھڑانے کی کوشش کی. وہ ہٹا کٹا مرد تھا. وہ محض پھڑپڑا کر رہ گئی تھی. اس کی مزاحمت پر وہ ہنسا. اس بات کا کیا مطلب سمجھو؟ اور کتنے پیسے چاہیے تمہیں؟ روز کرسٹینا کہتی ہے کہ آج وہ پیسے مانگ رہی ہے. پتا ہے تم میری زندگی کی سب سے مہنگی عورت ہو. مریم نے اپنے دونوں ہاتھ اپنے بازو ناخن اس کی بازو میں رکھ گاڑے.
اسے اس نے ایک झटके से छोड़ा। मरियम तीर की तेजी से भागी, अपने घर का दरवाजा कांपते हाथों से खोलने लगी। पीछे वो इसकी तड़पती मछली जैसी हालत देखकर ऊंची आवाज में कह के लगातार आ रहा था। वो इत्मीनान से चलते इसके घर तक आ रहा था, जैसे इसे मालूम था वो इससे बचकर कहीं नहीं जा सकती थी। इसे क्रिस्टीना ने कहा था कि वो घर चली जाए, क्योंकि आज वो कहीं बाहर घूमने का प्रोग्राम रखती थी। इसे क्रिस्टीना की नज़र से याद आई, उफ, ये दरवाज़ा क्यों नहीं खोल रहा। इसके हाथ कांप रहे थे। मरियम, हिम्मत नहीं हारनी, जल्दी करो। इसने खुद को हौसला दिया और वो इसके घर के अहाते में दाखिल हो चुका था। दरवाज़ा खुल चुका था। मरियम ने जल्दी से अंदर जाकर दरवाज़ा लॉक किया। वो जानती थी ये आरज़ी थी, वो ताकतवर और मर्द था, किसी भी वक्त दरवाज़ा खोलकर अंदर आ सकता था। इसने जल्दी से अपने बिस्तर के नीचे रखे अपने बैग को उठाया। वो इसे लेने को ही आई थी। इसे क्रिस्टीना के साथ नहीं रहना था। इस बैग में इसके डॉक्यूमेंट, जिंदगी की जमा पूंजी। वो कांपते हुए हाथों से इसे खोलकर चेक कर रही थी। इसकी डॉक्यूमेंट फाइल्स, मोबाइल, लैपटॉप और इसके कपड़े भी थी। जब इसके पैसे गुम हो चुके थे, इसकी आवाज़ मजीद उड़ी। दरवाजे पर दस्तक हो रही थी। अल्लाह, अब क्या करूँ। इसी दिमाग में वो आने वाली रात आने लगी। आज हाशिर नहीं था जो बचाने आता, आज मुआवजा नहीं होना था, आज इसे खुद अपने आप को बचाना था। दस्तक तेज होने लगी। इसने बैग दोनों जानिब से कंधे पर डाला और एक दुपट्टा निकाल कर इसे डबल करके जल्दी से स्कार्फ की तरह ओढ़ा। वो तेजी से कमरे के चारों कोनों में निगाह दौड़ा रही थी, कुछ ऐसा जिससे बचा सकता, और दरवाजे को धक्का दिया जा रहा था। मरियम ने एक तरफ रखा गुलदान उठाकर किसी एक दीवार पर लगे आईने पर मारा। दोनों ही लम्हों में चकनाचूर हुई थी। वो तेजी से झुककर इन टुकड़ों को हाथों से दरवाजे के आगे रखेल रही थी। अगर वो दरवाजा खोलकर अंदर आता तो पहले इसके पांव जख्मी होते। ये सब करते इसके हाथ जख्मी हो चुके थे। इसे परवाह नहीं थी, इसे खुद को बचाना था। वो खुद चंद लम्हों की मोहर जाया नहीं कर सकती थी। खिड़की खोलकर इसे बाहर जाना था। इसके अब दरवाजा टूटने को था। मरियम ने नीचे झांका। इस खिड़की के नीचे दो कुत्ते बैठे थे। इसने खुद को बेबसी से वहां पर महसूस किया। फिर जल्दी से कमरे के एक कोने पर उन्हें रखी छोटी टेबल उठाकर कमरे से खिड़की से बाहर फेंकी, ताकि कुत्ते वहां से हट जाए। जबकि वो हटने के बजाय खिड़की की जानिब रुख के जोर जोर से भौंकने लगे। अब वो कहाँ से भाग। इसने टूटे गुलदान का एक बड़ा सा टुकड़ा हाथ में उठा लिया। तभी दरवाजे का लॉक टूट गया। वो सुनने वाला इसे खूंखार निगाहों से घूरता अंदर आ रहा था। कई कान से टुकड़े इसके पैरों में घुस गए। वो चीख उठा, तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। वो इन टुकड़ों पर चलते इस तक आने लगा। ये जैसे कुत्ते भौंकते आप जंग लगाकर खिड़की के रास्ते अंदर आने की कोशिश करने लगे थे। मरियम की टांगे कांप रही थी, मगर ये वक्त कांपती टांगों पर तवज्जो देने का नहीं। एक इस वक्त सामने खड़ी मुसीबत से जान छुड़वानी थी। और जैसे वो करीब आया, इसने मरियम को पकड़ना चाहा, तो वो इसने हाथ पकड़ा गुलदान पर टुकड़ा पूरी कुव्वत से इसकी साइड में घुसा दिया। वो बिलबिला कर झुका। मरियम तेजी से भागकर दरवाजे तक गई थी। इसके जूते के नीचे कई कांच आए। वो धड़कते दिल के साथ अब दरवाजे को लॉक लगा रही थी। इसका अंदर का लॉक टूटा था, बाहर नहीं। वो बेपनाह शेर इसी जख्मी हालत में जब तक दरवाजा तोड़कर बाहर आता, वो इससे दूर होती। वो तेजी से इस घर के मुखालिफ सिमत में भाग रही थी। अंधेरी गलियां, ये रास्ता इसके लिए अनजान था। वो जब से आई थी बस मखसूस रास्तों से आती जाती थी। भागते भागते इसे लगा कि इसके पाँव में कुछ घुसा था। वो मुंह के पर गिर पड़ी। आह, वो दर्द से चिल्लाई थी। कांच के कुछ टुकड़े जूते में फंस गए थे और भागते हुए ऊपर होकर इसके पाँव में आ लगे थे। वो डर से कराहते उठी थी। फिर दाएं बाएं पाँव से जूते निकालने की कोशिश की। शीशे का टुकड़ा बहुत बड़ा था। इसके पाँव की हथेली और जूतों के दरमियान तिरछे रुख में फंस चुका था। वो शीशा निकालती तो खून से रुकना नहीं था, और ना निकालती तो यही पड़ी रहती, और अगर पीछे चल जाता तो। वो दोनों लबों को बीच कर आधी जूता उतारी। दर्द बढ़ने लगा। पीछे से कई आवाजें सुनाई दे रही थी। कितना तेज जोक थे। 15 मिनट में इसके पीछे ढूंढने खड़े हुए थे। मरियम ने आंखों को बंद कर पूरा जोर लगाकर जूता उतार था। खून तेजी से बहने लगा था। फिर दूसरा जूता उतारकर इसने उठने की कोशिश की। दर्द के मारे इसने मुठ्ठियां भींच रही थी। अब वो गलियों से निकलकर रोड पर, वो रोड सुनसान था। वहां रोशनी भी कम थी। वो नहीं जानती थी भागते भागते कहाँ आ चुकी थी। बस ऐसे ही शहर के रास्तों को नहीं जानती थी। अब वो भाग नहीं सकती थी। खून भी बह रहा था। पैर जमीन पर रखते दर्द की लहरें पूरी टांग में फैलने लगती। वो लंगड़ा कर भी नहीं चल पा रही थी।
اس کا دل چاہ رہا تھا وہیں بیٹھ کر پھوٹ پھوٹ کر رو پڑے۔ اس نے کبھی جسمانی تکلیف نہیں جھیلی تھی۔ اسے نہیں پتا تھا کہ جب جسم میں ایسی انتہائی تکلیف ہو تو کیسے برداشت کرتے ہیں۔ آنسوؤں کی وجہ سے راستہ دھندلا ہو رہا تھا۔ چند قدم چلकर وہ پھر بیٹھ گئی۔ زخم پر پٹی کرنے ورنہ خون بہتا تھا۔ اس نے بیگ اتار کر اندر سے کپڑے کو ہاتھ مارا۔ اس کی قمیص تھی۔ مریم نے بیگ کے زپ کو بند کر کے اس کے لمبائی میں فولڈ کیا۔ دیکھو یقیناً اسی راستے پر ہوگی۔ ایک آواز ہوا کی دوش پر اس تک پہنچی تھی۔ اس نے غور کیا کہ کرسٹینا کی جھنجھلائی ہوئی آواز تھی۔ اس نے غور سے سر اٹھا کر اوپر دیکھا اور جان جانی وہ لوگ اس سے زیادہ دور نہیں تھے۔ کیا فائدہ ان زخموں کا اگر ان کے ہاتھ ہی لگنا تھا۔ اس نے خود کو ہمت دلانے کی کوشش کی۔ جلدی قمیض سے پاؤں کو لپیٹے جا رہی تھی اور پھر دونوں بازوں کو ایک حد تک لپیٹ کر ان سے پاؤں کے اوپر گرہیں لگا دی تھی اور پھر پھیلا ہوا ہلکی پہلی ہوا ہلکی تھی، اب ایک دم سے ہوا میں تیزی آنے لگی تھی اور ہوا کے جھونکوں کے ساتھ ناگوار بوکے بھپکے آئے تھے۔ مریم نے ناک پر ہاتھ رکھا۔ گیلے ہاتھ منہ کو لگاتے تو احساس ہوا کہ اس کے ہاتھ بھی زخمی تھے۔ اب وہ اس طرح لنگڑاتے قدموں سے پیچھے جا کر جوتے اٹھاتی، اس کے ہاتھوں پر پہلے آگے کو چلنے لگی۔ اس نے اپنے وہاں ہونے کا ثبوت بھی نہیں چھوڑنا تھا اور ابھی تک شک میں تھے کہ وہ اس راستے پر گئی ہوگی تو یہ شک یقین میں نہیں بدلنا چاہیے تھا۔ پر روڈ کے ایک سائڈ پر ہو کر چل رہی تھی۔ آوازیں اب بہت صاف سنائی دے رہی تھیں اور وہ 4-5 لوگ آپس میں بول رہے تھے، مریم کو گالیاں دے رہے تھے اور کرسٹینا دھمکیاں دے رہی تھی۔ مریم نے رک کر چاروں جانب نگاہ دوڑائی۔ بدبو بڑھتی جا رہی تھی۔ نہ جانے کون سا علاقہ تھا، شاید شہر سے دور تھا، اسے اندازہ لگایا۔ پھر آگے جا کر اسے 2 کچرے کے ڈرم نظر آئے۔ روڈ کے دوسری جانب ایسے ہی 3 ڈرم تھے۔ وہ درد کی پرواہ کیے بغیر تیزی سے چلتی رہی۔ دونوں ڈرم کیچڑ سے ابل رہے تھے۔ اب اس طرف اندھیرا تھا مگر کچرے کے گندی بدبو نے اسے منہ پر ہاتھ رکھنے پر مجبور کر دیا تھا۔ روڈ پر ایک سانس کئی لائٹس ڈالی گئی تھی، وہ اس کے بہت قریب آ چکی تھی۔ اس نے کچرے کے ڈرم کو دیکھا اور پھر ارد گرد پڑتی لائٹس کو دیکھا۔ آخری پناہ گاہ یہی کچرے کے ڈرم تھے اور وہ اونچے ڈرم تھے۔ پہلے اس نے اپنا بیگ اندر ڈالا، پھر دونوں ہاتھوں سے ڈرم کی دیوار کی سطح پر جمائے خود کو بلند کیا۔ ہاتھوں میں شدید درد اٹھا تھا۔ وہ واپس نیچے ہوئی۔ لائٹس ابھی بھی ڈالی جا رہی تھیں۔ اگر اس پر بھی روشنی آ جاتی تو سارا کھیل ختم تھا۔ اس نے ہمت کر کے پھر سے ہاتھوں کی مدد سے خود کو اوپر کیا اور بائیں ٹانگ کو اوپر کر کے اندر کیا۔ بدبو مارے جا رہی تھی۔ پھر دائیں کو بھی اوپر کر کے اندر کیا۔ وہ کچا تھا، کوئی ہموار زمین نہیں تھی۔ اس کے پاؤں اندر کو دھستے گئے۔ وہ توازن نہیں رکھ پا رہی تھی، ایک جانب گر پڑی۔ تبھی ایک تیز لائٹ اس کچرے کے ڈرم پہ پڑی۔ دریا نے سانس روک لی۔ صاف لمحے کی چوک سے وہ بچ گئی تھی، صرف لمحے کی چوک سے وہ بچ گئی تھی۔ اس نے اپنے دائیں ہاتھ کو سختی سے منہ پر اس طرح رکھا تھا کہ اس کی ناک تک جاتی ہوا کا راستہ بھی رک گیا تھا۔ لائٹ حرکت دے رہی تھی۔ مریم نے اپنی پوزیشن کو ٹھیک کرنا چاہا۔ ہولے سر اٹھائے اٹھی تھی، بیٹھنے کی کوشش کی اور چند انچ نیچے کھسک گئی تھی۔ مریم قدموں کی آواز قریب آتی جا رہی تھی۔ مریم نے دونوں ہاتھوں سے پاس پڑا کچرا اٹھا کر خود پر ڈالنا شروع کیا۔ بدبو موت تھی جیسے۔ وہ اپنی سانسیں روک کے تیزی سے ہاتھوں کو حرکت دی جا رہی تھی۔ ہاتھ اسے کچرے سے بھرا خراب ہو چکا تھا۔ وہ صرف خشک کچرا تھا نہیں تھا۔ جب تک ان قدموں کی آواز اس ڈرم کے قریب ہوئی تھی تب تک وہ خود کو مکمل طور پر اس کچرے سے ڈانپ چکی تھی۔ اس نے زندگی میں کبھی اتنی بدبو نہیں سونگھی تھی۔ اسے اپنے جسم کے بہت سے حصوں پر کچھ نہ کچھ رینگتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ وہ منہ کھول کر بھی نہیں چیخ سکتی تھی۔ پیچھے ڈرم کے درمیان میں خون لگا تھا، جیسے اس کے پاؤں زخمی تھے، لیکن چند قدموں کے بعد خون کے نشان گم ہیں۔ گئی تو گئی کہاں؟ اس کے ڈرم سے ذرا فاصلے سے آوازیں آ رہی تھیں۔ وہ خوف کے مارے اس کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ سے پھیل گئی۔ یہ گھر میں گزری اس رات سے کئی زیادہ خوفناک رات تھی۔ وہ رات کچھ بھی نہیں تھی، اندر ہی اندر گھٹ کر وہ رو رہی تھی۔ وہ منہ کھول کر نہیں رو سکتی تھی، جسم پر چلتے کیڑے منہ میں نہ گھس جاتے۔ اپنی ناک کو اس نے دبا رکھا تھا۔ اوپر رکھی ہاتھوں کی انگلیوں سے کبھی خلا پیدا کر کے ایک لمبا سانس لیتی اور درمیان میں ہی رک جاتی۔ ساتھ کئی گنا تیز بدبو کے بھپکے آتے تھے۔ اس کے جانے کے خوف سے وہ پسینہ پسینہ ہو جا رہی تھی۔ اس کے آنسو اس کی آنکھوں میں ہی جم چکے تھے۔ ہو سکتا ہے کسی اور کے خون کے نشان ہو، وہ یہاں آئے نہ ہو، جس کے بھی خون کے نشان ہے۔
यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं जा सकता। या तो वो उड़कर हवा में भूल गई या इसे कोई उठा कर ले गया। सब ग्रुप की सूरत इधर उधर देखते बोल रहे थे, तुम्हारी गलती है, तुमने कहा था कि इसके आगे पीछे कोई नहीं, ना किसी को फ़ोन करती है ना कोई इसे, कोई पूछने भी नहीं आएगा, आसान लड़की है। एक बोलते हुए क्रिस्टीना पर उलट पड़ा था। हाँ तो ऐसा ही था, इसने झूठ नहीं बोला, इतनी मासूम लगती थी, मुझे क्या पता था सैंडी को इतना जख्मी कर जाएगी। इसने सफाई दी, अब जो भी हो हमारा नुकसान पूरा करो। इस लड़की के लिए तुमने हम बहुत पैसे दिए थे, हमने बहुत पैसे दिए थे, कल तुम माल भेजना है, लड़की गुम है, अब इसकी जगह तुम्हें भेज दे। वो चिल्लाया था। नहीं, देखो वो यही कहीं होगी, यहाँ से आगे 5 मिनट के वॉक पर समंदर है, वो वहां तक गई होगी, वहां देख लेते हैं। अगर वो समंदर में छलांग लगा चुकी हुई तो हमारा हर्जाना कौन भरेगा? क्रिस्टीना की कराहती हुई आवाज आई थी। शायद एक आदमी ने इसके बाल पकड़ लिए थे। मैंने कभी धोखा दिया है तुम लोगों को जो हक दूंगी? वो गुस्से से चीख उठी थी। मरियम खांसा जाती थी, लेकिन वो खुद को हल्का करने से बाज रही। कीचड़ में जरा सी हलचल होती और वो चेक करने पहुंचते। ठीक है, पहले इन ड्रमों को चेक कर लो, यहाँ न छुप गई हो, एक आदमी ने कहा, और 2 आदमी आगे बढ़कर इसके साथ वाला ड्रम चेक करने लगे। तुम जाओ, बीच तक देख कर आओ, इनका बॉस हुक्म दे रहा था। वहां कचरे में पड़े मरियम की सांसें बदबू के मारे रुकने लगी थी। या अल्लाह, शायद वक्त आखिर आन पहुंचा है। इससे अब मजीद वहां सांस नहीं लिया जा रहा था। वो मरियम के ड्रम को चेक करने लगे तो इनके बॉस ने वहां दाई डाली, ड्रम को देख के मना कर दिया। ऐसे घर में कौन छुपता है, और लड़कियां तो कभी नहीं। इसने कोई रास्ता ढूंढा होगा, यहाँ नहीं आएगी। वो 2 मर्द बच्चे को यहाँ वहाँ करते रुके और वो बॉस के पास आए। सैंडी के जख्म होने वाले के खिलाफ पुलिस को नहीं दे सकते, जरा सी गलती पर पूरा पकड़ा जाएगा। ऐसा करो, क्रिस्टीना को मारो और शिकायत लिखवाओ। वो लीगल है, वो इसे पुलिस नहीं पकड़ेगी। हाँ, शिकायत मरियम आलम के नाम की हो, वो है तो यही कही, बस ये मुल्क छोड़ने के ना चाहे। सैंडी और क्रिस्टीना वजह से खामखा इस लड़की से पर पैसे लगा दिए, इससे अच्छा कोई और देखते। जरूरी मुस्लिम गर्ल देखनी थी, अब देखो क्या कुछ भुगतना पड़ा है। मैं हमेशा कहता रहा हूँ कमजोर लड़कियां ढूंढो, तो मुझे क्या पता था वो इतनी मासूम दिखने वाली टार से निकलेगी। वो दूसरी तरफ के डैम चेक करके क्रिस्टीना ने आते हुए आखिरी बात सुनी थी और चलकर बोली। इस साल गुस्से से भर चुकी थी, मरियम आयम इसे मिल जाती तो वो उसे उल्टा लटका देती। इनकी बातों से मरियम को अंदाजा हो चुका था क्यों माफिया के लोग थे। इसने कभी नहीं सोचा था कि इस छोटे से मुल्क में भी माफिया हो सकता है। इसका ख्याल था दुनिया से परे था तो दुनिया से बहुत अच्छा था, मगर ये बात कभी नहीं भूलनी चाहिए कि अच्छे बुरे लोग हर जगह पाए जाते हैं। वो मुल्क को कौम की पहचान से मारवा होते हैं, वो किसी मुल्क को कौम की पहचान नहीं हो सकती। इनकी अपनी पहचान है, शैतान के साथ ही, जो किसी भी कौम में पैदा हो सकते हैं, किसी भी मुल्क में पैदा हो सकते हैं। और अगर बुराई ना हो तो अच्छाई का पता कैसे चले? ये बुरे लोग ही तो अच्छे लोगों की कदर करवाते हैं। दुनिया फिर इन्हें सराहती है कि तुम अच्छे हो, तुम शैतान की औलाद से नहीं हो, तुम खुशकिस्मत हो जो अपने वजूद को किसी की तकलीफ को बाइस नहीं बनाते, जो अपने दिमाग को लोगों के नुकसान पर खर्च नहीं करते। वो लोग वहां से नहीं हटे थे, वो यहाँ वहाँ चहलकदमी कर रहे थे, अपने आगे के नायमल तैयार कर रहे थे और अपने इन 2 साथियों का इंतजार कर रहे थे जो मरियम को ढूंढने समंदर तक गए थे। मरियम को जिस्म पर कीड़ों की सरसराहट महसूस हो रही थी। अब बंद आंखों से आंसू गिरने लगे थे। वो डर से आंखें नहीं खोल पा रही थी, कहीं आंख में कुछ चला न जाए। आवाज सही निकाल रही थी, पकड़ी न जाए। भूल के सांस सही ले रही थी, बदबू के मारे दिमाग की रस्सियां फट न जाए। इसके पैरों के नीचे न जाने किस कदर गंदगी थी कि इसे अपने पैर लुढ़कते हुए महसूस हो रहे थे। इसके सर पर स्कार्फ था तो बालों में अभी तक कुछ नहीं गया था। कुछ जो कच्चा था वो खुश था, वो शॉपरों का अंबार था मगर गंदगी नहीं था। वो साकित पड़े थक गई थी, इस अपने जिस्म अकड़ा हुआ महसूस हो रहा था, लेकिन वो हरकत नहीं कर सकती थी। जरा से सरसराहट पर वो इस तक आ जाते। इसे किसी माफिया ग्रुप के हाथे नहीं चढ़ना था, भले अब कचरे में ही मौत आ जाती। पसीने की वजह से कपड़े जगह जगह से जिस्म से चिपक चुके थे और अब कीड़े काट रहे थे। शायद 1 घंटे से ऊपर का वक्त हो चुका था। मरियम के हवास अब इसका साथ छोड़ रहे थे और इससे ज्यादा टॉर्चर वो बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। इसने सोचा वो इनके जाने के बाद निकल जाएगी, मगर वहां खड़े अपने आगे की प्लानिंग कर रहे थे। तो मेरी मौत कचरे के अंदर लिखी थी। इसका जहन होने से
आलूदगी में जा रहा था, मगर अल्लाह बहुत बदबू है, मेरे अल्लाह बहुत बदबू है, घुटन है, सांस नहीं आ रही। वो जिंदगी और मौत के दरमियानी राह पे खड़ी थी। शायद वक्त पे आखिर है। अल्लाह, मैं मर रही हूँ, मुझे घुटन हो रही है, सांस नहीं आ रही। आप गवाह रहना, मैं गवाही देती हूँ। अल्लाह आप वाहिद है, आप ताकतवर हैं, ज़मीनों और आसमान के मालिक हैं, बिन सत्तूनों वाले ऊंचे आसमान के मालिक हैं, खालिक है, आप रब हैं। मैंने आपके सिवा किसी को भी शिर्क नहीं किया। वो अपने आखिरी कलमात से हिम्मत तरतीब से दोहरा रही थी। ठीक है, मौत सामने थी, मगर अभी भी सांसों की मोहलत थी। इस आखिरी वक्त में सबसे अहम काम अपने ईमान को फिर से दोहराना था। पहले जुबान नहीं हिला सकती थी, कंधे पर बैठे फरिश्ते लिखते। इसकी बात तो अल्लाह से थी, तो दिल की बात भी सुनता है। तो वो आखिर सांसों में अपनी ज़िंदगी का सबसे आखिरी काम कर रही थी। ज़रूरी नहीं ये मोहलत सबको नसीब हो। मैं गवाही देती हूँ, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी है। अल्लाह, अब वो अपने होश खोती जा रही थी। हर जानी बदबू का राज था और जिस्म पर काटते कीड़ों को खाने को बहुत कुछ मिला गया था। अम्मी, मुझे नींद आ रही है। अम्मी, अबू जी, बैग लेना है, कल बाजार। हाशिर, मेरा पाँव दुख रहा है, पता नहीं क्या हुआ। अली, तुम, रिदा और साशा। इसके दिमाग में सब कुछ गुट हो रहा था। कभी एक सीन दिमाग में उभरता तो फौरन ही दूसरा इसकी जगह ले लेता। अल्लाह में गवाही, बदबू, ओह पाँव, मेरा सर, कहाँ, ला इलाहा ला शरीक। इस अल्फाज के बाद इसके दिमाग ने इसका साथ मुकम्मल तौर पर छोड़ दिया। इसका मुंह पर रखा हाथ ढीला होकर इसके सामने मुंह में से ढरक कर एक तरफ हो गया। दूसरा हाथ गन में कहीं फंसा था। जिस्म भी ढीला होकर मजीद नीचे को सिरक गया था। ये सुबह के 6 बजे उठकर कहाँ जा रहे हो? वो तैयार होकर अपनी गाड़ी की चाबी उठाने लगा था। पीछे से इसकी बीवी की आवाज़ आई, अगर आज भी काम पर नहीं गया तो मेरी जो इतनी शिकायतें हो गई हैं आज नौकरी से निकाल देंगे। वो उचित में था। बीवी को सुकून से जवाब दिया था, ठीक है, लेकिन जल्दी आ जाना। वो इस शहर के एक हिस्से से कचरा उठाकर मामूर पर था। कचरा उठाने पे मामूर था। इसकी सरकारी नौकरी थी। इसकी बीवी की बीमारी की वजह से वो काफ़ी दिनों से, बल्कि अगर मुबालगा राय से काम ना लिया जाए तो वो 1 माह से अपने इलाके से कचरे नहीं उठा पा रहा था। इस इलाके से ज़रा हटकर यहाँ देहाती आबादी शुरू हो जाती। शुरू में किसी ने कुछ नहीं कहा, मगर वहाँ इस रास्ते पर फिर गुजरना भी महाल होने लगा। हर तरफ इसकी शिकायतें आने लगी। वो कचरा नहीं उठा रहा। वो बीवी की बीमारी का कहता और कहता कल जाऊँगा, आज जाऊँगा, मगर कल इसे आखिरी वार्निंग गई थी, इसलिए आज वो ड्यूटी का वक्त शुरू होने से पहले वहाँ से कचरा साफ करना चाहता था। वो और इसका साथी अपना कचरा उठाने वाली गाड़ी में बैठकर अपने इलाके में आ गए थे। रोड की दूसरी जानिब रखे तीनों ड्रम को खाली कर चुके थे। गाड़ी के आगे करके अब 2 ड्रमों तक आए। ये काम हो तो मेरी जान छूटे। मेरी बीवी मेरा इंतजार कर रही है। वो अब घर जाने की जल्दी में था। दोनों में बहुत प्यार था। ये देखो, ये क्या है? इसके साथी की तेज आवाज सारे में गूंजी थी। वो जल्दी से गया। वहाँ कच्ची में सामने एक लड़की आड़ी तिरछी पड़ी थी। इसका निचला वजूद कच्ची में था। दोनों बाजू खुले पड़े थे और जान में वजूद में कहीं कहीं गंदा लग रहा था। वो ये कौन है? जो भी है जल्दी उठाओ, इसके साथी के कहते दोनों ने इसे निकालना शुरू कर दिया। एक अंदर जाकर इस लड़की को उठाने की कोशिश कर रहा था। थोड़ी सी जद्दोजहद के बाद इसे वहां से निकालने में कामयाब हो गए थे। ये इसका बैग भी देखो। ये एक अंदर की तरफ छुपकर बैग भी निकाल गया। इसे जमीन पर लिटाकर वो इसके वजूद से चिपका कचरा हटा रहे थे। देखो, सांसें चल रही है। फिर एक ने इसकी नाक आगे अपनी 2 उंगलियां की। मेरा ख्याल है मर चुकी है। एम्बुलेंस बुलाओ, शायद बची हुई है। डॉक्टर ठीक तरह से देखेगा। वो दोनों बुखलाए हुए थी। ये इनकी जिंदगी का पहला वाक़या था। यूं कच्चे से किसी इंसानी वजूद का मिलना, या फिर एक सही सलामत लड़की का मिलना जो वहां से भाग सकती थी मगर कच्चे में ही पड़ी रही थी। ये क्या मुअम्मा था? ये वो एम्बुलेंस को कॉल कर चुके थे। फिर भी अस्पताल से एम्बुलेंस आने में 2 मिनट लगे थे। ये वहाँ अपनी तर्ज का अनोखा वाक़या था। एक छोटे से अस्पताल में इस वक्त ड्यूटी पर सिर्फ एक ही डॉक्टर था। इसे अस्पताल दाखिल करके वो दोनों अपना काम करने चले गए थे। लेकिन बहुत मध्यम, इसकी सांसें बहुत मध्यम चल रही हैं। इतनी क्या किसी भी नाम में सांसों की डोरी टूट सकती है? इस लड़की का जिंदा बच जाना एक मौजज़ा है। इसके वजूद से बू आ रही थी, मगर वो डॉक्टर इस नाकाबिले बर्दाश्त बू के बावजूद इसके करीब खड़ी इसे जिंदा रखने की जतन कर रही थी। वो इतने जतनों के बाद भी वो जानती थी कि इसके बचने के चांस 1% थे।
یہ जांच भी इसलिए कि इसकी सांसें चल रही थी, वरना ये उम्मीद भी नहीं होती और डॉक्टर्स अपने शोबे से मुख्तस न हो तो कई घरों के चिराग बुझ जाते। वो अपने पेशे से मुखलिस थी। वो 1% की जांच पर भी अपनी मरीज के इलाज से मायूस नहीं हो सकती थी। इसका काम दवा करना था, जो वो कर रही थी। फिर नर्सों को बुलाकर इस जगह को साफ करवाया था। वो मर भी जाती तो ये इंसानियत की तौहीन थी कि एक इंसान यूं बदबूदार होकर मरता। इसका कुछ मालूम था तो वो कौन थी, कुछ भी मालूम नहीं था। वो वहां कचरे में खुद गई थी कि किसी ने मार कर डाला था। इसके हाथ पैर भी जख्मी थे, जिस्म पर कीड़ों के काटने की वजह से एलर्जी हो गई थी। वो कहीं कहीं सूजन भी थी। इसके सर का स्कार्फ उतार कर इसके बालों को भी साफ किया गया। डॉक्टर एली को इसके बैग का मालूम नहीं था, वरना इसे खोलकर कुछ देर देख ली थी। इसका बैग एक नर्स ने साफ करके अपने पास रख लिया था। इसके कपड़े भीग दिए थे, इसका मोबाइल और लैपटॉप और इसके डॉक्यूमेंट्स। अगर डॉक्टर को अभी डॉक्टर को मालूम हो जाता तो इन डॉक्यूमेंट्स को देख के समझ जाती कि वो पाकिस्तानी है। इसका आईडी कार्ड था इस फाइल में। वो पाकिस्तानी एम्बेसी में रब्ता करती। अब तो बस पुलिस में रिपोर्ट दर्ज हुई थी। पुलिस ने भी ज़्यादा शोर नहीं किया था। वो यहाँ की नहीं लगती थी, कोई सियाह थी। और कौन सियाह ऐसा मुल्क है जो अपने मुल्क में आने वाले सियाहों के साथ बुरे हादसात को पब्लिक करे। लिहाजा ये मामला इसके होश में आने तक ठप था। अगर मर जाती तो दफना देते। आज चौथा दिन था, इसे होश नहीं आया था। इसके डॉक्टर ने इसके लिए खास इस कमरे में खुशबुओं का इंतजाम कर रखा था। छोटी सी बहुत सी टेबल्स थी कमरे में, जिन पर रोज मुख्तलिफ खुशबुओं के हामिल फूलों के गुलदस्ते मंगवा कर रखती। वो डॉक्टर पैसे अपनी जेब से लगाती थी। हाँ, दुनिया से अभी अच्छे लोग नहीं गए। अभी भी ऐसे लोग मौजूद हैं जो इंसानों से मोहब्बत करते हैं और इस मोहब्बत से नहीं थकते। जिंदगी की परवाह किए बगैर मोहब्बत को बांटते जाते हैं। हाँ, दुनिया में मरियम आलम जैसे और भी बहुत से बेवकूफ पाए जाते हैं जो इंसानों से मोहब्बत को बहुत आला समझते हैं। नर्सों ने कहा, डॉक्टर साहिबा, जिससे सिर्फ 1% जिंदगी की उम्मीद है, इसके लिए इतना क्यों कर रही है? और सही जवाब वो खुद भी नहीं दे सकती थी। वो इतना आउट ऑफ वे जाकर ये सब क्यों कर रही थी? वो बहुत अच्छी डॉक्टर थी, मगर ऐसे महसूस था जैसे इसे किसी ने हुक्म दिया था कि इसका खास ख्याल रखो। वो कुछ भी नहीं बता सकती थी, क्योंकि किसी ने भी डायरेक्ट आकर इस लड़की के मुतालिक कुछ भी नहीं कहा था। यूं जैसे दिल पर एक इल्हाम होता था। इसका बहुत ख्याल रखना है, इंसानों की भीड़ में ये गुम ना होने पाए। डॉक्टर खुद को अपने दिल के हाथों बेबस पाती थी। तो एक दिन में कई बार अपने दूसरे मरीजों से फारिग होकर सिर्फ एक निगाह देखने को भागी आती। इसकी चलती सांसों को सुनती, मशीनों पर नजर जमाए रखती, फिर अपने काम पर चली जाती। फिर पूरे 7 दिनों बाद इसने आंखें खोली। डॉक्टर तो एक तरफ, इसके लिए आने वाली नर्सें भी हैरत और खुशी का इजहार कर रही थी। ये एक मौजज़ा था जो रोनुमा हो चुका था। जहाँ 50% के मरीज भी बाज़-औक़ात नहीं बच पाते, वहाँ 1% वाली ने आंखें खोलकर इन सबको जज्बाती कर दिया था। इसने कमरे के इर्द-गिर्द निगाहें डाली। कमरा फूलों से भरा था, लेकिन फिर भी इसे कहीं करीब से ताउन ज़दा बू महसूस हो रही थी। बहुत नागवार, नाकाबिले बर्दाश्त। इसने मेकान की अंदाज में नाक और मुंह नापा। तुम्हारे लिए फूल मंगवाए हैं, तुम्हें इनकी खुशबू पसंद आई? डॉक्टर इस पे झुके नरमी से बात कर रही थी। यहाँ इतनी बदबू क्यों है? इसके बोलने पर डॉक्टर की मुस्कुराहट धीमी पड़ी। शुरू में ऐसे ही महसूस होता है, लेकिन थोड़ी देर के लिए होगा, ये ठीक हो जाएगा। क्या मैं जिंदा हूँ? इसने बेयकीनी से अपने चेहरे को छुआ, जैसे दिमाग अब बेदार हो। हाँ, तुम जिंदा हो। क्या तुम भी जिंदा हो? क्या तुम भी जिंदा हो? इसने डॉक्टर को भी इसी हैरत से देखा। हादसात के बाद आप वैसे नहीं रहते। आपके अंदर का कम या ज्यादा हिस्सा जरूर मुतासिर होता है। मरियम का पूरा दिमाग जिससे मुतासिर हुआ था, इसकी जहन की स्टेट जैसे बिल्कुल साफ थी, एकदम से, और कहीं कोई नुक्ता नहीं था। था भी और नहीं भी। था भी तो बहुत दूर, मध्यम और बहुत करीब की आंख खोलते पहला ख्याल ही इसी का था, मगर याद नहीं था। हाँ, तुम जिंदा हो, बच गई हो, और तुम्हें पता है तुम्हारे बचने की बस 1% उम्मीद थी। वो भी इसलिए कि जब तुम्हें लाए तो तुम्हारी सांसें चल रही थी, वरना 1% भी ना होती, क्योंकि तुम्हारी हालत बहुत खराब थी। मुआवजा हुआ है, वो अपनी आंखों से इस मुआवजे को देखा है मैंने। इस डॉक्टर ने इसे उम्मीद दिलानी चाहिए। मुआवजा? वो क्या होता है? क्यों होता है? क्या मौत का आना मुआवजा होता है? वो हौले से बड़बड़ाई। इसके जहन की स्टेज खाली थी, कोई मंजर नहीं बन रहा था। क्या कहती, क्या सोचती? इस वक्त डॉक्टर ने इसे आराम करने दिया, लेकिन होश में आने के बाद कभी इसे बहुत ज्यादा बदबू आने लगती, इसकी सांसें उखड़ने लगती, कभी इसे लगता है कि जिस्म पर कुछ चल रहा है, कभी कहीं न करती, कभी कहीं। हाथ की छोटी सी जख्म ठीक हो चुकी थी, पाँव का थोड़ा सा गहरा था और रह गया था।
اور جسم پر جو انرجی تھی وہ الگ، اسے خود اپنی ذات سے ناگوار لگنے لگتی۔ اس کی ذہنی حالت ابھی پہلے جیسی نہیں تھی، اس کے ذہن سے اس کے پیچھے زندگی جیسے مٹ چکی تھی۔ کچھ یاد تھا، تازہ تھا، تو بس کچے میں گزری رات تو بس ایک ہی گزاری تھی، مگر وہ ہر روز جسم میں اس اذیت کو محسوس کرتی تھی۔ آنکھیں بند کرتے بس وہی کچے کا ڈم نظر آتا، خود کو اس میں پھسلتا دیکھتی، رات کو دواؤں کے زیر اثر سوتی تو خواب میں خود کو بھاگتا دیکھتی اور کچے میں گم ہوتا دیکھتی۔ اس کی نفسیات بگڑنے کے دہانے پر آ چکی تھی۔ ڈاکٹر جانتی تھی یہ بہت بڑا ٹراما تھا، اس سے نکلنے میں وقت لگنا تھا، مگر پھر بھی اسے اب خود کو سنبھال لینا چاہیے تھا اور اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا چاہیے تھا۔ دنیا میں ہر روز معجزے ہوتے ہیں، صرف تمہارے ساتھ ہی نہیں ہوا۔ ہر روز کہاں، ہر روز دنیا میں بہت بڑی ہے، ضروری نہیں اگر تمہاری آنکھ نے نہیں دیکھا تو معجزہ نہیں ہوا۔ تم نے خود نہیں دیکھا، تم جس کچے میں پڑی تھی وہ بہت پرانا کچا تھا، اس میں کیسی کیسی بلائیں نہ تھیں، مگر تمہارے جسم پر صرف ان کیڑوں نے کاٹا جو قابل علاج ہے۔ تم بے ہوش تھی، اپنا دماغ اپنا دفاع نہیں کر سکتی تھی، مگر پھر بھی تمہارے کھلے منہ میں کچھ نہیں گیا، نہ ناک میں نہ آنکھ میں۔ تمہیں نہیں لگتا یہ معجزہ ہے؟ اس کچے نے تمہارے چہرے کو کوئی نقصان نہیں دیا، اسکارف ڈھیلا ہو چکا تھا، مگر تمہارے کان میں کچھ نہیں گیا، جیسے بلاؤں کے منہ سے زندہ بھاگ نکلی ہو۔ انسانی دماغ ایک حد تک شدید بو برداشت کر سکتا ہے، پھر اس کی طاقت ختم ہونے لگتی ہے، تو وہاں ساری رات پڑے رہنے کے باوجود بھی تمہیں اپنا بچہ نہ معجزہ نہیں لگتا؟ وہ اسے ڈپٹ رہی تھی۔ بھلا اس ڈاکٹر کو کیا، وہ جو بھی سوچے، کیا تم مسلمان ہو؟ مریم نے ٹھنڈے لہجے میں سوال کیا۔ نہیں، تمہیں میرے مذہب سے مطلب نہیں ہونا چاہیے۔ کیا میری باتیں غلط ہیں؟ تم کون ہو جو معجزوں پر یقین رکھتی ہو؟ کیا تم نے واقعی میڈیکل سائنس پڑھی ہے؟ اس نے تلخی سے ڈاکٹر کا مذاق اڑایا۔ مجھے افسوس ہو رہا ہے، خدا نے تمہیں 1% چانس کے ساتھ دوبارہ زندگی لوٹا دی ہے اور تم اس کا شکر ادا نہیں کر رہی۔ ذرا سوچو تو، اس نے اتنے برے حال کے باوجود بھی تمہیں کیوں زندہ رکھا؟ وہ تم سے کتنی محبت کرتا ہے، مجھے کبھی اندازہ نہیں تھا کہ زندگی کا ہونا اس خدا کی محبت کی علامت ہے۔ اس کا ذہن ابھی بھی وہی تھا۔ ڈاکٹر نے افسوس سے دیکھا اور چلی گئی۔